अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। एक खूबसूरत सी मॉर्निंग में मैं हूँ आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद। अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। हम अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं। एक नया दिन है, नई सुबह और साल 2023 अपने अख्ताम की जानिब बढ़ रहा है। बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच का आगाज़ भी हो गया, कुछ इसकी बात भी करेंगे। साथ साथ इंतखाबी गहमा गहमी भी अपने उरूज पर पहुँच रही है। जैसे ही कागजात नामजदगी जमा करवाने की तारीख ख़त्म हुई, उसके बाद अब सियासी जमातों की जानिब से सियासी लाहे अमल, जो पहले कहीं कॉर्नर मीटिंग्स हो रही थी या फिर वर्कर्स कन्वेंशन हो रहे थे, अब वो बाकायदा जलसों में कन्वर्ट होंगे और बिल्कुल। मोबिलाइज होंगे। इसके साथ साथ वोटर्स भी, सपोर्टर्स भी, कारकुनान भी और पार्टी वर्कर्स भी। जबकि दुनिया में क्या हो रहा है इस हवाले से भी कुछ बात करेंगे। उससे पहले दिसंबर जा रहा है, साल जा रहा है। इस साल में क्या खोया, क्या पाया, कुछ इस पर भी बात होनी चाहिए। और आने वाले साल में हमने क्या हासिल करना है, कौन कौन से स्टेप्स हैं जो हमने हासिल करने हैं, जो हमने अबूर करने हैं। मानूर होता ही है कि हम एक टारगेट सेट करते हैं ना, तो उसमें उस टारगेट को अचीव करने के लिए हम कहते हैं कि कोई भी रास्ता मिल जाए, हमें बस मंजिल तक पहुंचना है। हालांकि जो मंजिल तक पहुंचने का सफ़र है, जो जर्नी है, वो खूबसूरत होना चाहिए। उसमें जब आप डॉट्स कनेक्ट करते हैं, जब आप नुक्ते से नुक्ता मिलाते हैं, और आपकी मंजिल आसान होती है और करीब तर हो जाती है। बिल्कुल जनाब, कहा जाता है कि सफ़र खूबसूरत है मंजिल से भी, और सफ़र खूबसूरत तब रहता है जब आप एक एक मोमेंट को एंजॉय करते हैं, स्ट्रगल्स को एंजॉय करते हैं, फेलियर्स को एंजॉय करते हैं और एंजॉय करते हैं सक्सेस को भी, लेकिन इन अ वेरी हम्बल वे। सो अगर बात की जाए साल के इख्तिताम की, तो साल के इख्तिताम में हम देख रहे हैं, जिस तरह इलेक्शन के हवाले से रिजवान ने बात की कि कागजात नामजदगी जमा करवाए गए हैं और अब उसके बाद स्क्रूटनी का अमल जो है उसका आगाज़ हो चुका है। स्क्रूटनी में कागजात मुस्तरद या मंजूर होने के खिलाफ इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स में अपील हो सकेगी और रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ आज यानी मंगल 26 दिसंबर से अपीलें दायर की जा सकेंगी। और उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो मुल्क भर में आम इंतखाबात के लिए 28,626 कागजात नामजदगी जमा करवाए गए हैं। कौमी असम्बली की जनरल नशिस्तें हैं, उनके लिए मजमूई तौर पर 7,242 मर्द और 471 खवातीन उम्मीदवारों ने कागजात जमा करवाए हैं। इसी तरह से कौमी असम्बली के साथ साथ सूबाई असम्बलियों के लिए भी कागजात नामजदगी बड़ी तादाद में जमा करवाए गए हैं। बात करेंगे सज्जाद मीर साहब से, हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, नज़र रखते हैं सियासी मामलात पर भी। सियासी जमातों की हिकमत अमलियाँ बहुत सारी देखी भी हैं और बहुत सारी हिकमत अमली को समझते भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सज्जाद मीर साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। जी वालेकुम सलाम। सज्जाद मीर साहब, अब मरहला करीब आता जा रहा है, ट्रिब्यूनल्स बन गए हैं, अब एतराज़ात भी होंगे, सुने भी जाएंगे, माहौल बन गया है सियासी। देखें, बात सुने, इस बार अजीब गरीब सूरत हाल है कि सब कुछ शुरू हो चुका है, कागज दाखिल हो रहे हैं, शोर मचाया जा रहा है कि छीना झपटी हो रही है। ये भी हो रहा है कि अब दरखास्तें दी जा रही हैं हाई कोर्ट में। ये भी हो रहा है कि इसके बाद हम अगले मरहले में दाखिल हो जाएंगे, दरख्वास्तें वापस अगर ऑफिसर लेनी होंगी तो ले सकता होगा, निशान अलाट हो जाएंगे। सारा जो प्रोसेस है, दिन मुकर्रर होते हैं, उस दिनों के हिसाब के साथ मामला आगे चल रहे हैं। और इलेक्शन कमीशन के कहने के यानी उसके कहने पर एक आध मुशीर को भी हटा दिया गया है, जो मामूली बात नहीं है। हुकूमत ने समरी भेजी, सदर ने उस पर दस्तखत कर दिए, वज़ीर आज़म ने समरी भेजी और हटा दिया गया। ये मामूली बात नहीं है, ये सब कुछ हो रहा है। लेकिन इसका इस सब के बावजूद भी ये तासुर पैदा नहीं हो रहा कि हम जो है वो एक तरह से इलेक्शन में जा रहे हैं। ये कैफियत क्यों पैदा हो रही है और इसकी वजह क्या है, ये कुछ नहीं कहा जा सकता सिवाय इसके कि जो इस वक्त मुल्क का एक मजाज बन गया है, मामला बन गया है, उसमें कुछ इस तरह की तज़ब्ज़ुब की कैफियत है कि इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे। ये फ़ज़ा जो पैदा की गई थी, जिस पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बड़ी सख्ती से मना भी किया था, लेकिन उसके बावजूद भी ये फ़ज़ा एक तरह की चलती तज़ब्ज़ुब की कैफियत चलती जा रही है। अब लोगों को ये जो यकीन आता जा रहा है कि इलेक्शन तो हो रहे हैं, उसने होना है, फिर लेकिन दूसरी अफवाह फैलाई जा रही है कि इलेक्शन फेयर इवन प्लेइंग ग्राउंड पे होंगे कि नहीं होंगे, किसी को आने दिया जाएगा कि नहीं आने दिया जाएगा, इस किस्म की बातें हो रही हैं। लेकिन देखा जाए तो तमाम पार्टियां एक्टिव हो चुकी हैं। पीपल्स पार्टी तो बड़े धड़ल्ले के साथ जलसे भी कर रही है, जोड़ तोड़ भी कर रही है, बयानात भी मुखालिफ जमातों के खिलाफ दे रही है, जो बहरहाल अभी शायद देने का कोई वक्त नहीं है, लेकिन वो दे रही है। मुस्लिम लीग नून जो है वो अपनी पार्टी के टिकट बांटने के लिए धड़ाधड़ मीटिंग की जा रही है। उनका मरकजी दफ्तर जो है वो बड़ा एक्टिव है, बड़ा जोर शोर के साथ उसमें काम भी हो रहा है और नजर आ रहा है कि जैसे उसकी एक्टिविटीज बता रही हैं। स्टाइल है मुस्लिम लीग का। मुस्लिम लीग अपनी इंतखाबी मुहिम इस तरह शुरू नहीं करती कि मीनार पाकिस्तान पर जलसा कर दिया और फिर उसी के साथ उसी लहर के सहारे जीतना।
وہ اپنی کانسٹیٹوئنسی پہ زور دیتی ہے، توجہ دیتی ہے، اور اس کے بعد اس فضا پر جو میاں نواز شریف کے ساتھ آگے بڑھتی ہے، وہ آگے جانے کا راستہ اختیار کرتی ہے۔ یہ پارٹی جو ہے استحکام پاکستان پارٹی جو ہے، اس نے بھی اپنا رنگ دکھانا شروع کر دیا ہے۔ 2-4 چھوٹے شہروں کے جلسے کیے ہیں جان بوجھ کر، اور دکھانے کے لیے کہ ہم ان شہروں میں بھی کتنے بڑے جلسے کر سکتے ہیں، ہماری کانسٹیٹوئنسی کتنی مضبوط ہے۔ کمالیہ میں، خانہ بال میں اگر ہم جلسہ کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے، ہم کس حد تک آگے بڑھ سکتے ہیں۔ پرویز خٹک صاحب جو ہیں وہ کہنے کیا تم مجھے لوٹا کہتے ہو، مجھے لوٹا کہتے ہو؟ وہی میں نے تم سے الگ ہو کے اپنی پارٹی بنائی ہے۔ کوئی چھوڑ جائے اور تم لوٹا کہنا شروع کر دو، تمہارے ساتھ آ جائے تو انصاف پسند، اور تمہیں کوئی چھوڑ جائے تو لوٹا۔ اور میں لوٹا ہوں بڑے اعتماد سر کا، اور میں نے تو اپنی پارٹی بنائی ہے تمہارے مقابلے میں، کسی کی ہمت بنا لے پارٹی، میں نے پارٹی بنائی ہے، تمہارا مقابلہ کروں گا۔ تو سارے لہجے بتا رہے ہیں کہ الیکشن آج اے این پی والوں نے کہا کہ بھائی کہیں ایون پلینگ فیلڈ گراؤنڈ دینے کے چکر میں جس طرح نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا گیا اور اس کے ساتھ جہانگیر ترین کو کر دیا گیا تاکہ بیلنس قائم ہو جائے، کہیں یہ لگتا ہے ہمیں کہ اے این پی کا بھی ساتھ جیسے ان کے بلے کا نشان گیا ہے تو ہم سے بھی ہمارا نشان نہ چھن جائے، لیکن لگتا ہے کہ نہیں ہوگا۔ اگر ہو جائے تو یہ بہت بری بات ہوگی۔ تو یہ ساری فضائیں اور ساری باتیں اور ساری حکمت عملی، یہ جیسے حکمت عملی کا حصہ ہوتی ہے بیان دینا بھی۔ جب آپ بیان دیتے ہیں، مثلاً یہ پی ٹی آئی کی حکمت عملی بالکل یہ ہے کہ مظلوم بن کے سامنے پیش ہو جاؤ۔ اس سے پہلے یہی تھا کہ وہ مار داڑ کے بادشاہ ہیں یا کچھ اور کرتے ہیں تو اس پہ لوگ ووٹ نہیں دیتے۔ اب مظلومیت پہ تو ووٹ ملتا ہے، تو مظلومیت کا جذبہ پیدا کیا ہے۔ تحریک مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہ تاثر دینا چاہتی ہے کہ نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم بن رہے ہیں، ان کے مخالف پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ بڑے لاڈلے ہیں اس لیے ان کو بنایا جا رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ کہہ لو، لیکن جب یہ فضا پیدا ہوگی کہ چوتھی بار وزیر اعظم بن رہے ہیں تو ہمارے لوگوں کا ایک بڑا طبقہ جو ہے نا، وہ ایسی صورتحال میں اس امیدوار کو، اس پارٹی کو ووٹ دیتا ہے جس کا بندہ اقتدار میں آنا چاہتا ہو۔ پیپلز سجاد پارٹی میر تو صاحب، آپ نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کی ذرا بریفلی ڈسکرائب کی کہ کس طرح کی حکمت عملی چل رہی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، استحکام پاکستان، پی ٹی آئی کیا حکمت عملی لے کر آ رہی ہے، لیکن اب آپ نے بہت سے الیکشنز دیکھے، بہت سے انتخابات بھی دیکھے، بہت اپس اینڈ ڈاؤنز بھی دیکھے، پہلے کس طرح کیمپینز ہوتی تھیں، اب کس طرح کیمپینز ہوتی ہیں۔ ووٹر کی سائیکی کو کون سی پارٹی آپ کو لگ رہا ہے کہ زیادہ افیکٹ کر رہی ہے؟ دیکھیں جی، کمپین تو دیکھیے، اگر آپ مجھ سے کہیں تو آپ بتایا نہیں جاتا، عمر تو لڑکیاں چھپاتی ہیں، مجھے چھپانے کی ضرورت نہیں، مجھے بتانے کی ضرورت ہے کیا ہے کہ میں نے پہلا انتخاب جو ویسے تو مادہ ملت کا بھی براہ راست ایک طالب علم کے طور پر حصہ لیا، لیکن عملی صحافی کے طور پر میں نے 70 کے انتخابات کو پوری طرح کور کیا ہے، اور 77 کے الیکشن کی جو موومنٹ چلی ہے اس کو تو بڑی یعنی قریب سے مشاہدہ بھی کیا اور ایک پارٹی کے اندر جا کے اس کو سمجھا بھی، لیکن جو فضائیں اس وقت پیدا ہوا کرتی تھی وہ پیدا نہیں ہوئی۔ 85 کے انتخابات نان پارٹی الیکشن ہوئے تھے زیالوں کے زمانے میں، اور جس میں بہت سی پارٹیاں کو اندازہ ہوا کہ انہوں نے بائیکاٹ کر کے بہت کچھ کھو دیا ہے، لیکن ان انتخابات میں بھی اتنا جوش و جذبہ تھا کہ احساس ہوتا تھا کہ کچھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جب بات بڑھتی رہی، بلدیاتی الیکشن، دوسرے الیکشن، 88 میں جب صورتحال پیدا ہوئی اور جس طرح کراچی کی سڑکوں پر، مجھے یاد ہے اس وقت صورتحال سڑکوں پر جس طرح اجتماع تھا وہ دیکھنے والا تھا۔ یہ جو میں نے 77 کا ذکر کیا ہے وہ اصل خان کا کراچی سے تعلق نہیں تھا، لیکن جس دن وہ کراچی آئے ایئرپورٹ سے لے کر کئی میل تک جو تھا ان کا جلوس گیا تھا ایک غیر معمولی طور پر اور الیکشن سے 3 دن پہلے جنرل نیازی جس نے مشرقی پاکستان میں ہتھیار ڈالے تھے اور جو بڑا بدنام ہوا، لیکن اس وقت تک نہیں تھا، وہ جوائن کر گیا تھا پی این اے، وہ کراچی آیا، کراچی آنے کے بعد اس نے جلسہ کیا ناظم آباد میں، چورنگی کہا جاتا ہے، چوک جسے ہوتا ہے وہ کراچی والے سے چورنگی بولتے ہیں، اس چورنگی میں یعنی 4 رستے نکلتے ہیں اور چاروں کوئی چورنگی بھی لے لے آپ، لیکن اس چورنگی کے چاروں طرف میلوں تک لوگ کھڑے تھے، اتنا بڑا جلسہ اس کی کوئی مثال نہیں۔ یہ حالت تھی لوگوں کی پارٹیسپیشن کی، اور اس طرح لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے اور نظر آتا تھا۔ حکمران جماعت اس کو پیپلز پارٹی تھی، وہ اتنے بڑے جلسے نہیں کر سکی۔ اصغر خان کا جلسہ آنا تھا، حفیظ پیرزادہ نے مقابلے میں جلوس نکالنے کی کوشش کی، لیکن بالکل کوئی کامیابی نہیں ہوئی۔ تو یہ ایک فضا بن جایا کرتی تھی، وہ فضا تو یقینی طور پر اب نہیں بن رہی۔ سجاد میر صاحب، اس دفعہ تو ووٹرز بھی 12 کروڑ سے زیادہ ہیں، اور جس طرح سے کیمپین سوشل میڈیا موجود ہے، جو ذرائع موجود ہیں، اب کہا جا رہا ہے کہ ٹرن آؤٹ زیادہ ہوگا، کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟ واقعتاً ہی ٹرن آؤٹ زیادہ ہوگا؟ 12 کروڑ سے زیادہ ووٹرز ملک کے مستقبل کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں جی، 12 کروڑ ووٹرز میں سے اگر 6 کروڑ بھی نکل آئے نا جی، ملک کا فیصلہ ہو جائے گا۔
50% اگر ہماری ووٹنگ ہو جائے تو یہ ایک بہت بڑی بات ہوگی اور بہت بڑا فینومینا ہوگا جو پاکستان کی تاریخ میں گنا جائے گا. ایک فضا پیدا ہو رہی ہے, کچھ لوگ ڈیمورلائز ہو رہے ہیں جی, اور جو الیکشن کا تو فیصلہ ہو گیا ہے, یعنی کہ یہ سوچ کے وہ الیکشن کو ووٹ دینے نہیں جائیں گے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کی پارٹی تو بس جیت گئی ہے, وہ اس چکر میں الیکشن. ہماری قوم ایک عجیب مزاج ڈیولپ ہو جاتا ہے کبھی کبھی, اور وہ اس طرح کا مزاج آج کل ڈیولپ ہوا. اچھا ہم ووٹ دے بھی دیں گے, کوئی آ بھی گیا, ہمارا پسندیدہ بھی آ گیا تو کیا کر لے گا, کچھ نہیں کر لے گا. تو یہ بہت سی طرح کے جو بیانیے ہیں نا جی, سارے کے سارے جو بظاہر لگتا ہے کہ ایک بندے کی انوالومنٹ ہے سیاست میں, وہ کئی بار نیگیٹو اثرات مرتب کرتے ہیں. تو اس لیے ووٹنگ ٹرن آؤٹ کو اگر آپ 50% پہ بھی لے آئیں, اتنی 50% ووٹنگ ٹرن آؤٹ ہو جائے گی تو یہ بہت بڑی بات ہوگی. اور یقیناً اس وقت اگر 6 لاکھ ووٹر نکل آیا, 6 لاکھ ووٹر نکل آیا, تو یہ ہمارے پولنگ اسٹیشنوں پر اتنا ہنگامہ ہوگا, اتنا شور ہوگا کہ جس کی انتہا نہیں. جی آپ کچھ فرما رہے ہیں. صحیح سجاد میر صاحب, آپ نے ایک ورڈ یوز کیا ایڈیوسنکریسی, یعنی کہ شخصیت پسندی. سم ٹائمز اس کا بڑا بیڈ امپیکٹ بھی ہو جاتا ہے. شخصیت پسندی کی بنا پر ووٹ دے رہی ہے ہماری عوام, یا آپ کو لگتا ہے کہ سیاسی جو جماعتیں ہیں ان کا منشور آنا چاہیے, پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی جو ہے کس چیز کو آگے لے کر چلے گی, کیا ان کا منشور ہے, کیونکہ منشور ہے نہیں. اپیرنٹلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیان بازی کی سیاست چل رہی ہے, تو عوام کنفیوز ہے یا شخصیت پسندی کی بنا پر ووٹ دیتی ہے؟ دیکھیں ایڈوکریسی تو اپنی جگہ پر ہے, اور کچھ لوگ سچ میں نارسسزم کا شکار بھی ہیں, اس پہ کوئی شک نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے علاوہ بنے خدا بنے ہیں, معلق ہو کے رہ گئے ہیں, والی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. وہ اپنی جگہ ہے, لیکن جو ووٹ دیتے ہیں لوگ, اس میں کئی کنسیڈریشن ہوتی ہے. مثال کے طور پر سندھ کے لوگوں کے اندر ایک قوم پرستی کا جذبہ ہے, کوئی شک نہیں اس بات میں, لیکن وہ ووٹ جو ہے قوم پرست جماعتوں کو نہیں دیں گے. وہ ووٹ دیں گے پیپلز پارٹی کا, مثال کے طور پر کہہ رہا ہوں میں, دیں گے. کس لیے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ جو پارٹی جا کر ان کے کام آ سکتی ہے, مرکز میں حکومت بنا سکتی ہے, اور حکومت بنا کر اپنے ان کے کچھ کام کر سکتی ہے, اس کو ووٹ دو. اپنے ووٹ کو ضائع کرو چھوٹی موٹی جماعتوں کے لیے. یہ جو علاقائی قوم پرست جماعتیں بنی ہوئی ہیں, 6-7 ہیں, ان میں بڑے بڑی مشہور نام ہیں, اب میں نام نہیں لوں گا, بات بہت زیادہ بگڑ جاتی ہے. ہر علاقے میں کئی بار قوم پرستوں کو ووٹ نہیں ملتے, اگرچہ لوگوں کے اندر ایک طرح کا قوم پرستی کا جذبہ موجود ہوتا ہے. وہاں کراچی میں قوم پرستی کا جذبہ موجود ہے, لیکن ایک لمبا عرصہ الطاف حسین کا زمانہ جو گزر گیا ہے, اور جو جسے کہیں ایم کیو ایم کا وہ جو اصل روپ انہوں نے دیکھا ہے, اس کے بعد وہ محتاط ہو گئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پچھلی بار انہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دے دیا کہ چلو بھائی اس سے جان چھڑاؤ, ایم کیو ایم کو ووٹ نہیں دیا. اس سال ایک نیا الائنس وہاں بن رہا ہے, جماعت اسلامی ری ایمرج کر رہی ہے. جماعت اسلامی کراچی کی پرانی جماعت تو وہی ہے, اور بلدیاتی الیکشن وہی جیتا کرتی تھی, اور 70 میں 3 سیٹیں اس کی تھی, 3 سیٹیں جے یو پی کی تھی, نئی ایمرجنس ہوئی تھی, اور صرف 2 سیٹیں پیپلز پارٹی کی تھی. اور 77 کے الیکشن میں سیٹیں بڑھ گئی تھی, تب بھی 2 سیٹیں پیپلز پارٹی کی تھی, باقی 9 سیٹیں جو تھی پی این اے کی تھی. اور 9 سیٹوں میں پی این اے کی جو تھی وہ کراچی کے باہر کے لوگ بھی تھے, اسد خان تھے, شیرا مزاری تھے, یعنی کراچی والے ایک اصول پر, ایک نظریے پر, ایک مادر ملت کے جب الیکشن ہوئے تھے تو لوگوں نے مادر ملت کو ووٹ دیے تھے. ویسٹ پاکستان میں کراچی واحد شہر تھا جس نے مادر ملت کے حق میں ووٹ دیا تھا. تو یہ ایک ٹریڈیشن ہوا کرتی تھی, وہ ہر زمانے میں بدلتی ہے. 85 کے الیکشن میں نان پارٹی الیکشن تھے, کانسٹیٹوئنسی کی بیس پر جو لوگ آگے آنا چاہتے تھے, اس سے زیادہ ایک ان کے پیچھے جو نظریہ ساز موجود تھے وہ آگے آئے. مثلا اس کے زمانے میں ظاہر ایک پارٹی الیکشن لڑ سکتی, تو کراچی میں ایم کیو ایم کی بجائے حق پرست کا لفظ استعمال کیا گیا, اور حق پرست امیدوار بہت تعداد میں جیتے. تو اس طرح دونوں چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں. شخصیتیں بھی, پارٹیوں میں بھی شخصیتیں موجود ہیں. ہماری تینوں بڑی پارٹیاں گن لیں آپ, شخصیتیں, چوتھی بھی گن لیں اے این پی, شخصیت, خاندان ایک ہی. اور فضل الرحمان صاحب خاندان, ہر پارٹی کو اندر دیکھیں ایک شخصیت ہے جو اس سے پوری پارٹی گھومتی ہے اور آگے بڑھتی ہے. یہ ایک ہمارا فینومینا ہے جسے ہم نظر انداز نہیں کر سکتے, اور جسے ہمیں سمجھنا چاہیے. اور میرا خیال میں سجاد میر صاحب, یہ ووٹرز کا ووٹ کرنا اور اپنے حق رائے دہی کا استعمال کرنا,
سم ٹائمز کہتے ہیں کہ ہم اگر اپنے امیدوار کو ووٹ دیں گے ہمارے ایک ووٹ سے کیا فرق پڑے گا. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم ووٹ دیں گے تو مخالف کا ایک ووٹ تو کم ہوگا. سیاسی اور انتخابی معلومات ان کو ایجوکیٹ کرنے اس حوالے سے خاص طور پر ووٹرز کو سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری ہے, اداروں کی ذمہ داری بنتی ہے, ہمارے تعلیمی نظام میں ہونا چاہیے یہ سلسلہ, یا ہمارے انٹلیکٹ کی ذمہ داری ہے کہ سیاسی طور پر اس قوم کی بلوغت میں اضافہ کرنے کے لیے کردار کون ادا کرے گا, کون ذمہ داری سنبھالے گا. کیونکہ بہت سارے لوگ تو صرف اس بات پہ ووٹ نہیں کرتے کہ ہمارے ایک ووٹ سے کیا فرق پڑے گا. ٹھیک ہے, دیکھیے آپ تعلیمی اداروں کا بھی کہہ رہے ہیں, آپ اور اداروں کا بھی کہہ رہے ہیں, تھنک ٹینک کا بھی کہہ سکتے ہیں, بہت سے لوگوں کا کہہ سکتے ہیں, سوشل تنظیموں کا بھی کہہ سکتے ہیں, سول سوسائٹی کا بھی کہہ سکتے ہیں, ان کا رول ہے. لیکن اصل رول ہم میڈیا کا ہے اور یہاں سیاسی جماعتوں کا ہے. سیاسی جماعتیں اتنا ایکٹیویٹ کریں لوگوں کو, اتنا موبلائز کریں لوگوں کو کہ وہ سمجھ جائیں کہ ان کا ووٹ دینا ان کے لیے کتنا اہم ہے. اور دوسری طرف بات یہ ہے, سیاسی جماعتیں تجزیہ بھی کرتی ہے کہ اگر کم ووٹ نکلے تو وہ جیت جائیں گے, اگر زیادہ ووٹ نکلے تو مخالف جیت جائے گا. اگر یہ تجزیہ ہو جائے تو وہ سیاسی جماعتیں ووٹر کو نکالیں کیوں؟ اور جو یہ تجزیہ کر لیتا ہے کہ زیادہ ووٹر نکلے تو جیت جائیں گے, ان کے پاس وہ, میں یہ نہیں کہتا وسائل نہیں ہوتے, وسائل تو ہوتے ہیں, ان کے پاس میکینزم نہیں ہوتی جو لوگوں کو باہر نکال سکے. چنانچہ بہت سی چیزیں زر تقسیم کھا کے ایک نقشہ بنتا ہے جو پاکستان میں الیکشن کا رزلٹ دیا تھا اور پھر کہتے ہیں دھاندلی ہو گئی. بھائی دھاندلی کیسے ہو گئی؟ وہ کہتے ہیں پاپولر تو فلاں شخص تھا اور جیت گئی فلاں کی پارٹی. فلاں کی پارٹی نہیں جیتی, کچھ کانسٹیٹوئنسی کے لوگ جیتے, کچھ آپ کی بیڈ مینجمنٹ نے آپ کو ہرایا, کچھ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو الیکشن میں کام کرتی ہیں. ہم نے اس کو مقبولیت اور قبولیت کا نام دے دیا اور اس کے خاص معنی پر پہنا دیے, اور وہ اپنی جگہ درست ہوگا, میں اس کی نفی نہیں کرتا. لیکن اصل کہانی یہ ہے کہ الیکشن کے زمانے میں ایک چیز کام نہیں کرتی, اس کی حرکیات میں, ڈائنامکس میں اور بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ ووٹر کو پولنگ اسٹیشن پر کیسے لا پاتے ہیں, اس کو کنونس کیسے کر پاتے ہیں, آپ کیسے اپنا بندوبست کرتے ہیں الیکشن ڈے کا, یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. آپ اپنے پولنگ اسٹیشن کی نگرانی کیسے کریں, آپ کا پولنگ ایجنٹ ہی موجود نہ ہوگا تو آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ آپ کے رزلٹ ٹھیک آئیں گے. تو بہت سی چیزیں جو آپ کو کرنی پڑتی ہیں. ایسی پارٹیاں بھی ہم ٹانگے کی پارٹیاں کرتی ہیں, ان بچاروں کے پاس اپنے ڈائی ہارڈ ورکرز کے پولنگ ایجنٹ تو نہیں ہوتے, مانگے تانگے کے پولنگ ایجنٹ ہوتے ہیں, اور مانگے تانگے کے پولنگ ایجنٹ تو آپ سے لائل نہیں ہوتے اتنے زیادہ نا. تو پھر رزلٹ اگر خراب آتا ہو تو پھر اس کو آپ کسی کو دوش تو نہ دیں جی, کسی کو الزام نہ ٹھہرائیں, وہ پھر کچھ آپ کا بھی اس میں قصور گنا جا سکتا ہے اور گنا جانا چاہیے میرے خیال میں. بالکل بالکل, بہت شکریہ سجاد میر صاحب, آپ نے پاکستان کی سیاسی صورتحال اور انتخابی مہم پر بات کرنے کے لیے وقت نکالا. پاکستان کی سیاسی صورتحال کے لیے انتخابی عمل میں کہ تمام ہی سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں, خاص طور پر عوام سب سے بڑے سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں جنہیں ووٹ کاسٹ کرنا ہوتا ہے. اور سجاد میر صاحب کا تجزیہ بڑا بر وقت اور اس حوالے سے بہت خوشائن بھی ہوتا ہے کہ ہمیں ساتھ ساتھ جو ان کے ایکسپیرینس ہے, جو وقت انہوں نے گزارا ہے, جو چینجز آئے ہیں, جس طرح سے ایوالو ہوا ہے پورا الیکٹورل پروسیس, اس پر انہوں نے نظر رکھی. اس کے حوالے سے ان کا علم بھی ہے, ایک فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس, فرسٹ ہینڈ نالج. اور ہمیں اپنے بزرگوں سے جہاں پر بھی ملیں, جس بھی فیلڈ میں ملیں, ان سے استفادہ ضرور کرنا چاہیے, اور ان کے پاس کچھ وقت بیٹھ کر اپنا وقت بھی گزارے, اور ان سے بہت ساری چیزیں جو انہوں نے اپنے تجربے سے اپنے عمر کے ساتھ سیکھی ہیں وہ ہم ان سے فری آف کاسٹ, بغیر وقت ضائع کیے ان سے سیکھ بھی سکتے ہیں اور وہ علم بھی حاصل کر سکتے ہیں. لیکن رضوان یہاں پہ امپورٹنٹ بات سب سے زیادہ یہ ہے کہ انتخابی مہم بھی چل رہی ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز کراؤڈ پل کرنے کی کوشش بھی کر رہی ہیں, چاہے ڈیجیٹل کیمپین ہو, چاہے وہ جلسے ہوں, لیکن عوام کے پاس جو سب سے بڑا رائٹ ہے اور سب سے بڑی طاقت ہے وہ ہے ووٹ کی طاقت. آپ نے یہ طاقت استعمال کرنی ہے اور ووٹ لازمی کاسٹ کرنا ہے. سو اگر بات کریں, ہم تو ابھی سیاسی میدان کے حوالے سے بات کرتے ہیں, اب ذرا کھیلوں کے میدان کی جانب بڑھتے ہیں. کرکٹ کے میدان سے خبر ہے, اور دوسرا ٹیسٹ میچ باکسنگ ڈے ٹیسٹ بھی کہا جاتا ہے, میلبرن میں اس ٹیسٹ میچ کا آغاز ہو گیا ہے. بارش کی وجہ سے میچ اس وقت رکا ہوا ہے. آسٹریلیا کی ٹیم آج پھر بیٹنگ کر رہی ہے اس ٹیسٹ میچ میں, اور 114 رنز پر 2 کھلاڑی ان کے آؤٹ ہو چکے ہیں. آؤٹ ہونے والے دونوں اوپنرز ڈیوڈ وارنر اور عثمان خواجہ آؤٹ ہو چکے ہیں. میر حمزہ اور عامر جمال نے ایک ایک وکٹ حاصل کی ہے. ڈیوڈ وارنر 38 رنز بنا کر, جبکہ عثمان خواجہ 42 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. مانس لبوشین کریز پر موجود ہیں 14 رنز کے ساتھ. اسٹیون سمتھ نے 2 رنز بنا رکھے ہیں. پاکستان کی ٹیم میں
आज के टेस्ट मैच के लिए 2 तब्दीलियां की गई हैं। अनफॉर्चुनेटली खुर्रम शहजाद भी इंजर्ड होकर टेस्ट सीरीज़ से बाहर हो गए हैं। उनकी जगह पर मीर हमज़ा को शामिल किया गया है। और दूसरी जानिब हम देखते हैं हमारे स्पिनर्स भी मुश्किलात का शिकार हैं। जिस तरह से नुमान अली, उनका पेडिक्स का ऑपरेशन हुआ, वो सीरीज़ से बाहर हो गए। उनकी रिप्लेसमेंट के तौर पर अब टीम में तो शामिल नहीं किया गया, स्क्वाड का हिस्सा बनाया गया है मोहम्मद नवाज़ को। जबकि आज के मैच के लिए विकेट कीपर बैटर भी तब्दील किए गए हैं। गुज़िश्ता मैच में सरफराज अहमद टीम के साथ थे। आज प्लेइंग 11 में इस टेस्ट मैच के लिए मोहम्मद रिजवान विकेट कीपर बैटर टीम का हिस्सा है। ऑस्ट्रेलिया को 1-0 की बढ़तरी हासिल है सीरीज़ में। और इस टेस्ट मैच का पहला दिन और आखिरी सेशन का खेल बारिश की वजह से रुका हुआ है। बिल्कुल जनाब, और ये दूसरा टेस्ट मैच है। तीसरा टेस्ट मैच 3 से 7 जनवरी को सिडनी में खेला जाएगा। रिजवान, अगर बात करें खुशबू की, कूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। और ये खुशबू का जिक्र इससे ज़रा खूबसूरत अंदाज में परवीन शाकिर के अलावा और कोई नहीं कर सकता। बिल्कुल जनाब, परवीन शाकिर के हवाले से बात करें तो खुशबू की शायरा ज़िंदगी के उतार चढ़ाव को जिस तरह उन्होंने शायरी में बयान किया, दर्द को जिस तरह खूबसूरती से बयान किया। और जब रिजवान हम पढ़ते हैं ना परवीन शाकिर की शायरी, और उसमें दर्द जब हम देखते हैं तो दर्द को भी उन्होंने एक तरह से सेलिब्रेट किया लाइफ में कि ये भी कुदरत का तोहफ़ा है और इस दर्द को जो है ज़िंदगी में आपने साथ लेके बढ़ना है, लेकिन मोहब्बत करना नहीं छोड़नी, उम्मीद नहीं छोड़नी। परवीन शाकिर का आज यौम वफ़ात है और इस हवाले से उमर मलिक ने एक पैकेज तैयार किया है, आइए देखते हैं। इख्तिसार से कहा जाए तो परवीन शाकिर की शायरी का महवर मोहब्बत है, जो कायनात के अंग अंग में सरायत करती हुई महसूस होती है। यही वो जज्बा है जिसके गिर्द परवीन शाकिर की निसाइयत, हिसासियत, इंसानियत, तन्हाई, कर्ब व मलाल, हुस्न व रानाई और जज्बातियत वगैरह घूमती नजर आती है। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया, रुकना मुहाल कर दिया, इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। परवीन शाकिर के उसलूब की असरगिरियत का दायरा इस कदर वसी है कि आज भी उनसे इस्तिफादा किए बगैर गुजारा नहीं। उनकी मकबूलियत खास व आम में यकसा है। यही वजह है कि उनके कलाम को वक्त के मशहूर गुलकारों ने गाकर अमर कर दिया है। परवीन शाकिर अपने ख्यालात और फिक्र को पूरी वजाहत और दयानत के साथ बयान करती हैं, चाहे मामलाते इश्क हों या कारोबार मुआशरत व सियासत। जब वो खामा फरसाई करती हैं तो किसी किस्म का इबाम और उलझाव नहीं छोड़ती। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुस्वाई। लताफत, शौकी, ख्याल का जमाल, एहसास की नाजुकी भी निसाइयत की तमाम तर हुस्न दिलकशी के साथ परवीन शाकिर के यहाँ जलवागर है। और जी परवीन शाकिर की खुशबू की शायरी और ये मुनफरिद उनका अंदाज़ जो आज भी उनके चाहने वाले, उनके पढ़ने वाले, जिसने उनकी शायरी चाहे बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ी, कुछ ही शायरी से आशनाई है, तो वो भी उनका गर्विदा है उनकी शायरी का। और जिस अंदाज़ में उन्होंने अपने दुख को बयान किया, अपने कर्ब को बयान किया, फिर अपनी खुशी को उससे मुंसलिक किया। कैसे दर्द कर्ब अपनी खुशी में हम मुंतकिल कर सकते हैं या अपने गम को किस तरह से मना सकते हैं, ये भी परवीन शाकिर ने हमें बताया। बिल्कुल जनाब, तेरा पहलू तेरे दिल की तरह आबाद रहे, तुझ पे गुजरे ना कयामत शबे तन्हाई की। परवीन शाकिर के हवाले से बात करें तो जिस दर्द से वो गुजरी हैं, हमेशा आपने देखा होगा कि उनकी शायरी में ये दुआ भी थी कि किसी और पे ये दर्द, ये इस कर्ब से वो ना गुजर सके। अगर हम शायरी के हवाले से बात करें रिजवान, सिर्फ परवीन शाकिर नहीं, हमारे दरमियान ऐसे ऐसे शोरा की अभी तक कंट्रीब्यूशंस मौजूद हैं, उनकी शायरी मौजूद है जिनको हम कभी भी नहीं भूल सकते। हमने उनको पढ़ के सीखा भी, जो आजकल के राइटर्स हैं वो भी उनको पढ़ के सीख रहे हैं, समझ रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि उस दर्द को समझ सकें। और अच्छा, अगर हम देखें, हम कुछ शायर ऐसे होते हैं जिनकी ज़मीन, उनका ख्याल, उनका अंदाज़ इस कदर मकबूल हो जाता है कि बहुत सारे लोग सिर्फ आप उनकी शायरी का एक मिसरा किसी को सुनाते तो वो फ़ौरन से पहले पहुंच जाते हैं कि ये उन शायर का कलाम है, शायर या शायरा का कलाम है। ऐसा ही एक कलाम हज़रत मुनीर न्याज़ी का था, जिन्होंने ये कहा कि हमेशा देर कर देता हूँ। जब ये शायरी कहीं पर भी इसकी आवाज़ आती है तो सुनने वाले, चाहे उसने पूरी वो नज़्म गज़ल सुन रखी है या नहीं सुन रखी, लेकिन वो एक दफ़ा मुतवज्जे ज़रूर होते हैं और वो उसको पूरा सुनते हैं कि क्या कह दिया है हज़रत मुनीर न्याज़ी ने, क्या कह दिया। इसी तरह से हज़रत मुनीर न्याज़ी की ज़िंदगी, उनकी शायरी के हवाले से शुमाइला शबीर ने पैकेज तैयार किया। जी जनाब, आइए वो पैकेज देखते हैं। मोहब्बत, एहसास और अपनायत से लबरेज जज्बात का इजहार मुनीर न्याज़ी की शायरी के नुमाया औसाफ हैं।
वो 9 अप्रैल 1928 को मशरकी पंजाब के शहर होशियारपुर में पैदा हुए। तकसीम हिंद के बाद पाकिस्तान आ गए और साहिवाल को अपना मस्कन बनाया। शेर व सुखन के उफक पर नमूदार हुए तो मुनफरिद असलूब से दुनिया अदब को मुनव्वर कर दिया। मुनीर नियाजी ने जिन एहसासात को अपनी शायरी में ढाला, उनका ताल्लुक किसी मावराई दुनिया से नहीं बल्कि जिंदगी की हकीकतों से है। उन्होंने नई फिजा, नए लहजे और नए अंदाज से शेरी रिवायात में जिद्दत पैदा की और अपने हम असर शायरों में मुमताज ठहरे। जरूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूं मैं। मासूम तबीयत और दरवेश सिफ्त शायर मुनीर नियाजी दर हकीकत फितरत का शायर है। वो वुसअत के कायल हैं। उन्होंने पंजाबी में भी शायरी की। मुनीर नियाजी एक ऐसे लेजेंडरी शायर हमारे सहत के हैं, बल्कि एक सदी के हैं, जिन्होंने उर्दू और पंजाबी दोनों ज़ुबानों में इतनी ज़बरदस्त फीलिंग्स के साथ शायरी की है जिसकी मिसाल नहीं मिलती। कुलियात मुनीर के नाम से उनका उर्दू और कुल कलाम के उन्वान से उनका पंजाबी शेरी मजमुआ शाया हुआ। मुनीर नियाजी की अदबी खदमात के एतराफ में उन्हें 1992 में सदारती अवार्ड बराए हुस्न कारकर्दगी और 2005 में सितारे इम्तियाज से नवाजा गया। गम की बारिश ने भी तेरे नक्श को धोया नहीं, तूने मुझको खो दिया, मैंने तुझे खोया नहीं। और हमने भी नहीं खोया मुनीर नियाजी को, और वो आज भी हमारे दरमियान अपनी शायरी के ज़रिए मौजूद है। और रिजवान, यही तो खूबसूरती होती है आर्टिस्ट की कि वो हमेशा मौजूद रहते हैं अपने कंट्रीब्यूशन के ज़रिए, अपने काम के ज़रिए। और ये ही फ़नकार हैं जो कि हमें जोड़ते हैं, हमारी तर्जुमानी करते हैं। बहुत सारे हमारे एहसासात, बहुत सारे ऐसे जज्बात जिनकी हम शायद उस तरह से उनको एक्सप्रेस नहीं कर सकते, बयान नहीं कर सकते, लेकिन जब हम अपने किसी भी हालत में, चाहे वो हम खुश हों, सेलिब्रेट कर रहे हों, या हमें अफसोस हो, या हमें गम हो, उसकी नुमाइंदगी हमें कहीं मिलती है किसी भी शायर के, हाँ हमारे जज्बात की तर्जुमानी मिलती है, तो हमें वो शायर पसंद आता है, हमें उसकी शायरी पसंद आती है, हमें उसके मज़ामीन पसंद आते हैं। तो ये सिलसिला है। इसी तरह से अपने फ़न को, अदब को जोड़ा जाता है, और अदब जो मुआशरे की तरवीज के लिए, मुआशरे को परवान चढ़ाने में किरदार अदा करता है। आज हमने इन पैकेजेस में भी देखा कि परवीन शाकिर साहिबा भी जब अपना कलाम पेश करती थी, कितने बड़े बड़े नाम सामने मौजूद होते थे मुशायरे में। और उसके बाद मुनीर नियाजी साहब के पैकेज में भी हमने देखा किस तरह से बड़े बड़े शोरा उस वक्त मौजूद थे, जिनसे सीखा जाता था, जिनको सिखाया जाता था, और उनके साथ अपना कलाम शेयर किया जाता था। फिर इसी तरह से ये वो महफिलें हैं जिनकी वजह से अदब तरक्की करता है, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में अब भी ये महफिलें बहाल हैं, और इन महफिलों की वजह से हमारा अदब और परवान चढ़ेगा। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ बात करते हैं मौसम की, और मौसम की सूरत हाल हम जिक्र करते हैं तो हमारा पाकिस्तान का कुछ ऐसा हिस्सा जहाँ पर लोग मौसम की बात सुनकर परेशान हो जाते हैं कि ना जाने अब क्या होने वाला है, और वो इलाका है जो आजकल धुंध की लपेट में है। कब बारिशें होंगी, कब धुंध ख़त्म होगी, ये धुंध का सिलसिला हर साल दिसंबर, जनवरी, फरवरी में मौजूद रहता है। कभी इसमें शिद्दत आ जाती है, कभी इस शिद्दत में कमी आ जाती है, लेकिन ये बरकरार रहेगा। इस हवाले से महकमा मौसमियात ही हमें बता सकते हैं कि कब तक बरकरार है। जी जनाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाके और बालाई सिंध में सुबह और रात के औकात में धुंध और स्मोक छाए रहने के इम्कानात भी, और हम देख भी रहे हैं कि सुबह ट्रैवलिंग करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। स्मोक के लिए क्या करना चाहिए, इसकी रोकथाम, इसकी मैनेजमेंट कैसे मुमकिन है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में चीफ मेट्रोलॉजिस्ट डॉक्टर सरदार सरफराज मौजूद हैं। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ डॉक्टर साहब। जी बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि स्मोक, आखिर हम इसकी रोकथाम क्यों नहीं कर पा रहे अभी तक? हम मैनेज करने की कोशिश तो करें, स्मार्ट लॉकडाउन भी लगा, ये धुंध क्यों नहीं छट रही है? देखिए थोड़ा सा डिफरेंस है। एक तो धुंध जो नेचुरली होती है इस सीज़न में, और इससे पहले यानी नवंबर के आखिरी दिनों में या नवंबर के वस्त के बाद शुरू हो जाती है अमूमन स्मोक। तो बुनियादी तौर पे जो पोल्यूशन और यानी फॉग तो बेसिकली कुदरती फिनोमेना है कि जब रात ठंडी होती है, टेम्परेचर कम होता है, तो मॉइस्चर जो अवेलेबल होता है वो कंडेंस होकर ये बेसिकली स्ट्रेटस क्लाउड्स ऑन ग्राउंड्स हो जाते हैं और विजिबिलिटी कम हो जाती है, और 90% से ऊपर जब रिलेटिव ह्यूमिडिटी हो जाती है तो उसको हम फॉग कहते हैं। लेकिन यही फॉग जब स्मोक पार्टिकल्स और डस्ट पार्टिकल्स और जो दूसरे पोल्यूटेंट्स हैं फिजा में मौजूद होते हैं उनके साथ मिक्सअप होकर एक तरह से स्मोक बन जाता है, यानी फॉग प्लस स्मोक। तो वो ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है, और ये पिछले कुछ अरसे से ज़ाहिर है कि हमारे लाहौर और जितने नीचे उसके गिरदोनवा, नीचे साहिवाल, खानेवाल और ऊपर सियालकोट, नारोवाल, ये जो पूरी पट्टी है उस पर बहुत ज़्यादा ये फिनोमेना अब मौजूद रहने लगा है।
اس کی بنیادی وجہ دیکھیے وہی ہماری ایٹماسفیئر کا کلین نہ ہونا، پولوٹنٹس کا جمع ہو جانا. اس سیزن میں اصل میں ونڈ بالکل کام ہوتی ہے، نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے جو پولوٹنٹس ہوتے ہیں، یہ سارے جتنے پارٹیکلز ہوتے ہیں، ڈسٹ پارٹیکل یا دھواں یا اس طرح کی چیزیں، تو وہ ساری مہلک رہ جاتی ہیں. اور پھر اوپر سے جب رات میں موئسچر اویلیبل ہوتا ہے تو وہ ایک طرح سے کنڈیشن سویئر ہو جاتی ہے. اب اس کا دور رس جو یعنی لانگ ٹرم پلاننگ تو اس کی یہی کی جا سکتی ہے کہ آپ پولوشن کو کنٹرول کریں، کم سے کم کریں. اس کی یعنی یہی ہو سکتا ہے کہ جو آپ کی انڈسٹریز ہیں، جو اینٹوں کے بھٹے ہیں، اور اسی طرح سے جو آپ کی ٹرانسپورٹ کا سسٹم ہے اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، تو ہی اس میں کچھ کمی آ سکتی ہے. اب یہ تو سلسلہ ہوتا ہے بارشوں کا، اور ہم دیکھتے رہے ہیں کہ نومبر دسمبر میں بارشیں ہوا کرتی تھی، سردی کی آمد کا باقاعدہ اعلان ہوتا تھا. اس موسم میں ہمارے بہت سارے شمالی علاقات میں سفید چادر اوڑھ لیتے تھے پہاڑ. اس مرتبہ شدت میں کچھ فرق ہے. دسمبر گزر رہا ہے، بارشیں نہ ہونے کے برابر ہیں. شاید کہیں 5-10 منٹ کی کہیں بارش ہوئی ہے، یا پھر لاہور میں آرٹیفیشل رین کی گئی. تو کیا پریڈکشن ہے، کب تک بارشیں ہم ایکسپیکٹ کریں؟ بالکل صحیح کہا آپ نے. اگر بارشیں اچھی ہو چکی ہوتی ہیں، کوئی 2-3 سپیل عموماً ایک مہینے میں، یعنی خاص کر دسمبر میں 2 سپیل ایٹ لیسٹ ہو جایا کرتے تھے، تو اس سے اس کی شدت، فوگ یا اسموگ کی شدت میں کمی ہوتی تھی. انفارچونیٹلی اس دفعہ ڈرائی جا رہا ہے بالکل. یعنی نومبر میں تو پھر بھی 1-2 سپیل ہوئے، اچھے سپیل ہو گئے تھے، اور کچھ ہلکی پھلکی برف باری بھی ہوئی تھی جو اونچے پہاڑ ہیں ان پر. دسمبر تو تقریباً بالکل ہی ڈرائی جا رہا ہے، اور آگے بھی کوئی یعنی 8-10 جنوری تک کوئی ایسا خاطر خاص سپیل نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو فوگی کنڈیشنز ہیں یہ اسی طرح سے پریویل کرے گی جنوری کے پہلے 10 دن تک ایٹ لیسٹ. اس کے بعد دیکھیں کوئی سپیل آتا ہے. جو کلائمیٹ یا پریڈکشن نومیریکل ہمارے ویدر پریڈکشن ماڈلز ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جنوری میں ہیں 2 سپیل، 2 یا 3 سپیل اچھے ہیں، لیکن پہلے 10 دن تک کوئی ایسا خاطر خاص سپیل نہیں ہے. اور اس کے بعد پھر توقع کر سکتے ہیں. تو اچھی کھل کر بارش ہوگی تو پھر یہ ایک طرح سے نا جتنے پولوٹنٹس ہیں یہ سب سائڈ ہوں گے یا بیٹھیں گے، تو پھر اس میں کمی آئے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب، آرٹیفیشل رین اسموک کی روک تھام کے لیے کوشش تو کی جا رہی ہے، کیا یہ سسٹینیبل سولوشن ہے؟ کیا جب تک نہیں ہوتی بارش نیچرلی آرٹیفیشل رین کی طرف جانا چاہیے، یا کچھ اور اقدامات ہیں جو کہ انڈیویجول لیول پر کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے جو تجربہ کیا گیا نا آرٹیفیشل رین کا، وہ بھی بہت محدود پیمانے پہ ایک طرح سے ہوا، اور اس میں بھی آپ کو یہ تجربہ کرنے کے لیے بھی نا اچھی خاصی تعداد میں بادلوں کا ہونا ضروری ہے. بادل ہوں گے، ان پہ آپ چھڑکاؤ کریں گے جو کیمیکل ہوتا ہے، اور سلور آیوڈائڈ ہے یا دوسری سوڈیم کلورائڈ ہے، جس چیز کا بھی تو ایٹ لیسٹ بادل اچھی کوانٹٹی میں موجود ہوں تو ان کے اندر جو رین فال بننے کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ آپ ایک طرح سے نا آگمنٹ کر دیتے ہیں، وہ تیز کرتے ہیں آپ پروسیس آرٹیفیشلی. تو بادلوں کا ہونا ضروری ہے. اب جو انہوں نے تجربہ کیا لاہور میں، اس میں مطلب بہت لمیٹڈ پیمانے پہ تھا، اور بہت ہلکے بادل تھے. ویسٹرلی ویو ہلکی سی گزر رہی تھی، تو اس میں کچھ بادل لاہور کے اوپر موجود آئے تو اس پہ تجربہ ہوا، لیکن وہ اتنا کوئی خاطر خواہ اس میں کامیابی نہیں ہوئی. ہاں تھوڑی دیر کے لیے اس دن تو پولوٹنٹس میں کمی آئی ہوگی. اس ہلکی سی بارش ڈریزل ہی ہوئی زیادہ تر، اور کوئی لیس دین 1 ملی میٹر ہوئی بیشتر جگہوں پر. تو اس سے تھوڑی سی دیر کے لیے تو سب سائڈ ہوا، لیکن دوسرے دن آپ نے دیکھا کہ پھر وہی چیز ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہ تجربہ کوئی اتنا مطلب یہ کہ اس کے لیے ظاہر ہے کہ قدرتی چیز کا ہونا بھی ضروری ہے، کہ بادل اچھی تعداد میں ہوں گے تو آپ تجربہ کر پائیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے کہا کہ جنوری 8 کے بعد ہی کہیں بارشیں ایکسپیکٹڈ ہیں، اور پورا دسمبر خوش گزر گیا. ویدر شفٹ ہے یہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، یہ بھی ریزن ہو سکتی ہے؟ ایکسٹریم پہ جائے گا اور پرولونگ کریں گی سردیاں، زیادہ طویل ہو سکتی ہیں، جسے ہم کہتے ہیں فروری کے آخر تک ٹیمپریچر معتدل ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور مارچ میں کہیں نہ کہیں ہمیں تپش اور گرمی جو شدت ہے، حدت میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو بتایا گیا یہ شفٹ ہے. اور دوسرا یہ کہ اس موسم میں بارشیں نہ ہونے کا کسان پر، ہماری فصلوں پر، ہماری فوڈ سیکیورٹی پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ جی بالکل. جی اس میں اصل میں کسی ایک انڈیویجول ایونٹ کو نا، جیسے اس سال کم بارشیں ہوئی ہیں تو اس کو بعد میں ایک طرح سے اسٹڈی کر کے دیکھا جائے گا کہ اس کا واقعی کوئی کلائمیٹ چینج سے لنک بنتا ہے کہ نہیں. یہ کسی بھی انڈیویجول ایونٹ کو ہم کلائمیٹ چینج سے فوراً لنک نہیں کر سکتے انلیس کہ آپ اس کی پوری انالیسس کر کے اس کو کوئی لنک فائنڈ آؤٹ نہ کر لیں. ایکچولی ہماری ونٹرز جو رین ہوتی ہے ونٹر سیزن کی، وہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈپینڈ کرتی ہے جو ویسٹرن ڈسٹربنس موو کر کے آتی ہیں. پہلے
अटलांटिक ओशन में और फिर मेडिटेरेनियन में और इस तरह से मिडल ईस्ट से होती हुई हमारे पास वो वेव आती है, तो यहाँ पर मिड लैटिट्यूड सिस्टम्स उन्हें कहते हैं हम, तो फिर बारिशें होती हैं। तो वो जो अटलांटिक ओशन में एक फिनोमेना होता है नॉर्थ अटलांटिक ऑसिलेशन, वो अगर नेगेटिव फेज में चल रहा हो या न्यूट्रल फेज में हो तो हमारे यहाँ बारिशें कम होती हैं, और वो अगर पॉजिटिव फेज में चल रहा हो तो फिर अच्छी होती हैं। तो अनफॉर्चुनेटली वो अभी तक नेगेटिव या न्यूट्रल के आसपास ही है। अब देखिए आगे उसका क्या बिहेवियर रहता है। लेकिन जो आपने दूसरी बात की कि सर्दियाँ प्रोलॉन्ग करने की, तो प्रोलॉन्ग करती हुई नहीं दिखाई देती, इसलिए कि जो क्लाइमेट मॉडल्स हैं या फोरकास्टिंग मॉडल्स हैं वो यही बता रहे हैं कि जनवरी के टेम्परेचर भी और फरवरी के टेम्परेचर भी, एवरेज टेम्परेचर की हम बात करें, मतलब कुछ देर के लिए, कुछ थोड़े टाइम के लिए इंडिविजुअल पॉकेट्स में तो सर्दी ज़्यादा हो सकती है, लेकिन ओवरऑल पूरे पाकिस्तान की हम बात करें तो ऑन एवरेज टेम्परेचर अबव नॉर्मल ही दिखाई देते हैं, अबव एवरेज ही दिखाई देते हैं। तो इसलिए सर्दी कोई इतनी शिद्दत की पड़ने का ऐसा इम्कान नहीं दिखाई दे रहा। वैसे आप क्लाइमेट चेंज के हवाले से जनरली बात हम अक्सर करते हैं, और ये बात ज़रूर है कि विंटर का दौरानिया पहले के मुकाबले में, यानी 30-40 साल पीछे आप जाकर देखें तो अगर फॉर एग्जांपल 40 दिन सर्दी पड़ती होती थी तो आज वो कम होकर 8-10 दिन उसमें कमी आ गई है, और इस तरह से समर आपका एक्सपेंड होता जा रहा है। तो ये ज़रूर क्लाइमेट चेंज ही की वजह से है कि जो एक्सट्रीम इवेंट्स की फ्रिक्वेंसी बढ़ गई है, और इस तरह से गर्मियों का दौरानिया बढ़ता जा रहा है और सर्दियों का कम होता जा रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा, जिस तरह अभी रिजवान ने भी आपसे फूड सिक्योरिटी के हवाले से बात की, आपने कहा कि गर्मियों का दौरानिया बढ़ता जा रहा है। पिछली दफ़ा हमने पिछले साल ये भी देखा कि जब बारिश नहीं भी होनी चाहिए थी, गंदम की फसल भी तैयार थी, तो तब भी बारिशें हो गई। क्या ये पाकिस्तान के क्रॉप्स के लिए बेहतर है जो पाकिस्तान में सारी काश्तकारी की जाती है, कि अब सर्दियों का दौरानिया कम हो रहा है और गर्मियाँ बढ़ रही हैं? देखिए जी, इसमें ज़ाहिर है कि सर्दियों के सीज़न की जो हमारी इसे कहते हैं रबी की जो क्रॉप्स होती हैं उन पे बुरा असर पड़ता है। ज़ाहिर है नवंबर के महीने में आपको पता है कि गंदम की काश्त होती है बेशतर जगहों में, पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में। तो उस वक्त अच्छी एक बारिश या मॉइस्चर का अवेलेबल होना अच्छा होता है कि ताकि वो फसल जब उसकी बिजाई की जाती है तो उसको एक तरह से अच्छी वो मिले, साजगार माहौल मिले। इसी तरह से दिसंबर में 1-2 स्पेल बारिशों के होने ज़रूरी होते हैं, और फिर कंटिन्यूस एक तरह से बर वक्त बारिशें होती रहें, जो कि अनफॉर्चुनेटली अभी 2 महीने, ये नवंबर का भी और दिसंबर का भी। नवंबर में तो फिर एक आध अच्छा स्पेल हो गया था, दिसंबर बिल्कुल ड्राई गया है, और जनवरी का भी पहले 10 दिन और हो सकता है 15 दिन तक कोई ऐसा ख़ास स्पेल ना हो। तो ये ज़रूर हमारी इसकी जो कमिंग क्रॉप है, जो रबी की क्रॉप्स गंदम और दूसरी फसलें, उनके लिए ज़ाहिर है कि नुकसानदेह चीज़ है। और फिर आपके इसी तरह से जो पानी के ज़खायर हैं, वाटर रिजर्वायर्स हैं, उनमें भी बारिशें कम होने की वजह से या बर्फ़बारी कम होने की वजह से पानी की भी कमी हो जाती है, जो कि आगे चलकर आपकी ज़ाहिर है कि बारानी इलाकों के अलावा जो नहरी होती है आपकी ज़राअत, उस पर भी असर पड़ता है पानी की कमी की वजह से। तो जाहिर है कि ये एक तरह से आहिस्ता आहिस्ता कि क्लाइमेट चेंज का होना की वजह से कम बारिशें होना। कुछ रुख कर ले हम अपने कोस्टल एरियाज़ का, जो हमारे इलाके हैं, कराची है, गवादर है, या फिर सिंध के वो तमाम तर इलाके जहाँ कोस्टल लाइंस हैं, बताइएगा वहाँ पर मौसम कैसा रहेगा। इस मरतबा कराची में बादल भी आ रहे हैं, हवाएं भी ठंडी हैं, कराची के बासी काफ़ी खुश हैं कि सर्दियों का कुछ मज़ा वो हासिल कर रहे हैं। देखिए जैसे पूरे मुल्क में आपने देखा कि पंजाब के भी मैदानी इलाकों में यानी रात की सर्दी तो है, लेकिन दिन में मौसम ठीक ही रहता है, कोई ऐसी उस तरह की बहुत ज़्यादा ठंड नहीं है जितनी की तवक्को की जा सकती थी। ये कि ज़रूर है कि जनवरी का महीना अमूमन सर्द तरीन महीना होता है, तो अब देखिए जनवरी में कैसा मौसम रहता है। फिलहाल तो कराची का मौसम भी और बाकी पूरी कोस्टल पट्टी का सिर्फ रात में खुनकी होती है, दिन में तो बिल्कुल भी कोई ठंड नहीं है। और कराची वालों को तो शिकायत यही है कि अभी तक उस तरह की ठंड आई नहीं। अब जनवरी का इंतज़ार कर रहे हैं कि जनवरी में कैसा रहता है। लेकिन उसकी वजह मैंने आपको बताई कि जो बारिशों का और बर्फ़बारी देने वाली जो मगरबी हवाएं होती हैं, वो उनका कोई ऐसा ख़ास आमद हमारे इलाके पे नहीं हुई, उनका गुज़र नहीं हुआ यहाँ से। तो इस वजह से उसके पीछे अमूमन फिर कोल्ड एयर आती है। एक अच्छा स्पेल बारिश का हो, बर्फ़बारी का हो, और उसके बाद फिर कोल्ड एयर पेनिट्रेट करती है ज़्यादा शिद्दत के साथ, फिर सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता है। तो वो चीज़ अनफॉर्चुनेटली नहीं हुई अभी तक। सही हो गया डॉक्टर साहब। जिस तरह अब हम शुमाली इलाकों में बर्फ़बारी के हवाले से बात करें या कोयटा में बर्फ़बारी, आप मजमूई तौर पर इसकी क्या प्रिडिक्शन है, ये कितना अफेक्ट करेगी अगर हुई? और अगर हम देखें कि ये जो बर्फ़बारी का सिलसिला, अक्सर तो हम ये बात करते हैं कि ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं,
اگر یہ ہوگا تو کیا یہ کلائمیٹ پہ خاص طور پہ پاکستان کی کیا ایک پازیٹیو امپیکٹ ہے؟ دیکھیے جیسے پہلے بات ہوئی نا کہ جنوری کے بھی آپ کو تقریباً 15 دن، اب اس کے بعد یہ ڈیپینڈ کرتا ہے جو آپ کے کلائمیٹ ماڈلز ہیں یا ہمارے جو فورکاسٹنگ پریڈکشن ماڈلز ہیں وہ تو یہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ جنوری ویٹر دین نارمل، ویٹر دین ایوریج ہو گئے، یعنی معمول سے کچھ زیادہ بارشیں ہیں، خاص کر پاکستان کے جو ویسٹرن ہاف ہے اس میں ظاہر ہے کہ بلوچستان کے کچھ علاقے اور کے پی کے بیشتر علاقے اور پھر اوپر گلگت بلتستان وغیرہ کا کچھ ایریا آ جاتا ہے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ جس طرح کے ماڈل فورکاسٹ دکھائی دے رہی ہے ویسا ایکچولی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. تو اس میں جنوری اور پھر فیبروری یہ 1.5 مہینہ تقریباً جو ہوگا نا یہ بڑا کروشل ہوگا. تو اس میں اب فی الحال تک کی تو پوزیشن بڑی ایک طرح سے نا ڈیسپریٹ جا رہی ہے. اب دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. آگے کی فورکاسٹ تو ہے کہ اچھی بارش متوقع ہے، جنوری میں 2 اسپیل ہو سکتے ہیں اور اس طرح فیبروری میں بھی. چلیے ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے یہ بارشیں جو جنوری میں آ رہی ہیں خاص طور پر ہمارے کسان بھائیوں کے لیے یہ بارشیں اچھی ہیں اور اس کی وجہ سے ہماری جو فوڈ سیکیورٹی ہے خاص طور پر گندم کی فصل ہے اس پر اچھا اثر ہے. اب ڈاکٹر صاحب گندم کی تو ہم بات کر لیتے ہیں لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں دیگر فصلیں بھی موجود ہیں اور وہ بھی موسم کے حوالے سے بہت زیادہ ڈپینڈنٹ ہوتی ہیں. تو کیا کہیے گا یہ موسم دھند کی موجودگی اس میں کیا کریں کاشتکار دھند سے بچانے کے لیے، کیونکہ جب ہم دیکھ رہے ہیں یہ رات کو اوس گرتی ہے اور اگلے دن سورج پوری شدت کے ساتھ آتا ہے تو وہ بھی نقصان پہنچاتا ہے فصلوں کو. جی بالکل، اس میں ہمارا جو اسلام آباد میں ایگرومیٹ سینٹر ہے جو عموماً کسانوں کے لیے فورکاسٹ بھی کرتا ہے اور اس میں ایک طرح سے نا وہ دی ہوتی ہیں انسٹرکشن جو ہے اس میں ٹائم ٹو ٹائم ان کو بتاتے رہتے ہیں. تو جہاں جن علاقوں میں زیادہ سردی پڑتی ہے جیسے رات کو جیسے کہتے ہیں نا بہت ٹیمپریچر زیرو اور سب زیرو میں چلا جائے تو پالا پڑتا ہے یا کورا جسے کہتے ہیں، تو اس سے بچاؤ کے لیے ضرور کرنا چاہیے کسانوں کو اپنی فصلوں کو ایک طرح سے ڈھانپ کے رکھیں. اور دوسری یہ کہ جہاں پر نہری پانی دستیاب ہو تو اس کا ایک طرح جوڈیشیس استعمال ہو. اصل میں ہمارے ہاں جو پانی فصلوں کو دیا بھی جاتا ہے تو ابھی تک اس طرح کی چیزیں ہم نے نہیں اپنائی، جیسے لیٹسٹ ٹیکنالوجی ڈرپ اریگیشن ہے اور اسپرنکل اریگیشن ہے. اس سے آپ کم پانی دے کر مطلب زیادہ فوائد حاصل کر سکتے ہیں اور پانی کا نقصان کم ہوتا ہے. تو اب جیسے کمی ہوتی جا رہی ہے، بارشوں میں کمی ہوتی ہے یا ٹائم پہ نہ ہونا اور اس طرح سے پانی کے ذخائر جو آپ کے پاس اویلیبل ہیں 2-3 بڑے ڈیم ہیں ان میں کمی ہو جاتی ہے تو پھر الٹیمیٹلی اس میں بھی آپ کو پانی کی کمی مطلب دستیابی میں بھی کمی ہو جاتی ہے. تو اس لیے اس کا سائنٹیفکلی استعمال بڑا ضروری ہے. بالکل بالکل. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سرفراز فار یور ٹائم. ڈاکٹر سرفراز ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے، چیف میٹرولوجسٹ. موسم کے حوالے سے بات کی، اس سے پہلے جو ہم شاعری کے حوالے سے بات کر رہے تھے رضوان، ہم لوگوں کی احساسات کی تبدیل. شاعرانہ موسم تو ہے سردیوں کا لیکن بارش نہیں ہو رہی کیونکہ بارش بعض اوقات اس موسم میں اور خاص طور پر جو شاعرانہ مزاج کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے بڑی اچھی ہوتی ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ اس کے جو اثرات ہیں وہ کبھی بہت ذرا مثبت ہوتے ہیں کبھی بہت ذرا منفی ہوتے ہیں. خیر جی ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ہے اور نیوز بریک کے بعد واپس آئیں گے صبح پاکستان میں. جی جناب، صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید. ایک نئی انرجی کے ساتھ ہم واپس آئے ہیں. بریک لی ہم نے کیونکہ بریک پر جانے سے پہلے بہت شاعرانہ ہو گئے تھے ہم. موسم کے حوالے سے بھی بات ہوئی، پھر شاعری کے حوالے سے بھی بات ہوئی، 2 لیجنڈز کے حوالے سے بات کی، منیر نیازی اور پروین شاکر کے بارے میں. تو پھر ہم شاعرانہ نہ ہوتے ایسا تو ممکن نہیں ہے. اچھا بہت سارے لوگ، آپ نے انرجی کی بات کی نا، تو بہت سارے لوگ اتنے انرجیٹک ہوتے ہیں، انہیں دیکھ کر بہت سارے لوگ یہ وہم کرتے ہیں کہ نہ جانے اتنی انرجی کہاں سے آتی ہے، یہ لوگ اتنے پازیٹیو کیسے رہتے ہیں، کیا کھاتے ہیں، کیا حالات کا اثر نہیں ہوتا، لوگوں کی باتوں کا اثر نہیں ہوتا. کوئی ایسا ایونٹ ہو جائے جس سے موڈ خراب ہو جاتے ہیں اکثر تو ان کے اوپر وہ بھی اثر نہیں کرتا. اتنی انرجی کہاں سے آتی؟ تو اتنی انرجی آتی ہے جب آپ پازیٹیو وائبز آپ ریسیو کرتے ہیں اور پھر پازیٹیو وائبس ہی پاس آن کرتے ہیں اور آپ پازیٹیو رہیں گے تو یہ انرجیز ایسے ہی رہیں گی اور آپ کا نہ صرف دن اچھا ہوگا بلکہ تمام تر ایکٹیویٹیز جو ہیں ان میں پازیٹیوٹی نظر بھی آئے گی اور ریزلٹس بھی ملتے ہیں. یہی وہ چیز ہے جس کی ہم بات کرتے ہیں کہ جب ہم انرجیٹک ہو کر دن کا آغاز کرتے ہیں. جو چھوٹے چھوٹے سے کام ہوتے ہیں نا بتائے جاتے ہیں، ہم اکثر سنا ہے کہ آپ نے دن کا آغاز کیسے کرنا ہے. سب سے پہلے آپ نے اپنے اگر آفس تیار ہونے سے پہلے یا کالج یونیورسٹی جانے سے پہلے آپ نے تیاری کر رہی ہیں تو آپ کو اپنا جو بیڈ ہے اسے ترتیب دینا ہے، ساتھ ساتھ اپنی
पूरी तैयारी रात से ही करके रखती हैं ताकि आप वक्त पर पहुंचें और किसी किस्म की कोई भी रुकावट दरमियान में ना आए। और ये वो तमाम छोटे छोटे से वो काम हैं जो इंसान करता है रूटीन में, तो वो उसको पॉजिटिव एनर्जीज मिलती हैं। अच्छा रिजवान, जिस तरह आपने कहा कि अपना बेड तैयार करना है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। हम अक्सर देखते हैं कि एक बहुत फेमस कोट भी थी कि अगर आप चाहते हैं कि माशरे में तब्दीली आए तो इसको अपना बेड से स्टार्ट करें। जब आप उसको ऑर्गेनाइज़ करेंगे, आप अपनी चादर ठीक करके उठेंगे, तो आपको रियलाइज़ होगा कि बहुत सी जगह जिम्मेदारी हमारी अपनी होती है, लेकिन हम एक कमेंट पास कर देते हैं कि यहाँ पे काम नहीं हो रहा क्योंकि हम खुद काम नहीं कर रहे। तो ज़रूरी है कि खुद करना है। जो चीज़ ज़िंदगी में लगे कि ये कम है, जो इंसान आपको लगे कि ऐसा होना चाहिए दूसरों को, वैसा आप खुद बन जाइए। लोगों के लिए रास्ते बनाइए ताकि आपकी ज़िंदगी पुरसुकून तरीके से गुजर सके। सो रिजवान, आज के प्रोग्राम में हम शायरी के हवाले से रास्ता बनाने की बात करेंगे, और रास्ता बनाना शायरी में, अदब में इतना आसान काम नहीं है। हमने 2 शोरा का जिक्र किया अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से में, जिनमें परवीन शाकिर साहब, उद्दीन नियाज़ी साहब थे, लेकिन वो बताएं कि शायरी एक ऐसी चीज़ है, अदब एक ऐसी चीज़ है कि इसमें ये इल्म इतना बड़ा है कि आप सारी ज़िंदगी भी इसको सीखते रहें तो आप पूरा नहीं कर सकते। लेकिन इसके शोबाजात ऐसे हैं कि वहाँ पर लोगों की खिदमात हैं और उन खिदमात के एतराफ़ में उन्हें अवार्ड भी मिलते हैं। ख़ास तौर पर वो जो खिदमात उनकी होती हैं वो किसी अवार्ड की मोहताज तो नहीं होती हैं, सिर्फ उनकी खिदमात का एतराफ़ किया जाता है। जैसे उर्दू ज़बान में, या फिर हम अगर कौमी ज़बान के अलावा इलाकाई ज़बानों में बात करें तो उनमें शायरी की ऐसे सिन्फ को मुतारिफ़ करवाना जो मखसूस किसी दूसरे मुल्क की हो। जैसे जापानी सिन्फ की बात करें, जापानी शायरी की बात करें, तो उसको अब हमारी ज़बान में, उर्दू में मुतारिफ़ करवाना, इसका एजाज़ हासिल है मोहसिन शकील साहब को। मोहसिन शकील साहब सुबह पाकिस्तान में हमारे मेहमान हैं, कोयटा से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और मोहसिन शकील साहब के अब तक 3 कुतुब हैं जो शाया हो चुके हैं। उन्हें अवार्ड भी दिया गया है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आलमी सतह पर अवार्ड ये है कि मुख्तलिफ आलमी लाइब्रेरीज़ में उनकी कुतुब मौजूद है। बिल्कुल जनाब, और आज वी आर सो ऑनर्ड, हमें बहुत फ़ख्र महसूस हो रहा है कि आज वो हमारे दरमियान मौजूद हैं, प्रोग्राम में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मोहसिन जानेंगे कि उनको शायरी से लगाव जो है वो कब पैदा हुआ, क्योंकि अक्सर रिजवान हम बात करते हैं कि ये चीज़ें जो हैं बचपन से, कभी हमने मैट्रिक में कोई शेर लिखा, मैट्रिक में कोई गज़ल लिखी, और विद द पैसेज ऑफ टाइम हमारे असातिज़ा इसको पॉलिश करते हैं, इस टैलेंट को पॉलिश करते हैं, और फिर जो है हमें पता चल जाता है कि हम ये काम कर सकते हैं। बचपन में अप्रिसिएशन देना बच्चों को, अपने घर के बच्चों को, अपने स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जिस तरह रिजवान ने कहा कि और जो कल्चर्स हैं और ज़बानें हैं, उनकी शायरी को अपनी ज़बान में, एक तो तर्जुमा तो होता है, लेकिन तर्जुमे को उसकी प्रॉपर एक शायरी की शक्ल देना और काम करना, इस पर एक आम चीज़ नहीं है। आंख भर हैरत कराम सिंह का पहला शेरी मजमुआ था जिसे अवार्ड दिया गया, और परवीन शाकिर अदबी अवार्ड याफ्ता ये पहला एडिशन है जो 1999 में शाया हुआ। इसके अलावा सरगोशी, जो कि हम हाइको शायरी के मजमुए की बात करें, हाइको एक ऐसा मजमुआ है या फिर एक ऐसी सिन्फ है जो कि जापान में इस्तेमाल होती है। हम आज मोहसिन शकील साहब से जानेंगे भी कि इसमें होता क्या है, इसकी तरतीब क्या होती है और इसकी ख़ास बात क्या होती है। साथ साथ बताते चलें कि इनकी शायरी का एक मजमुआ है जो कि 2022 में शाया हुआ, कुछ इश्क किया। अब अमेरिका की लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस और वाशिंगटन डीसी में ये मौजूद है। मोहसिन शकील साहब को बलूचिस्तान की अदबी तारीख में सबसे पहले हाइको निगार होने का एजाज़ भी हासिल है, जबकि आपकी तवील खिदमात के एतराफ़ में आपको पाकिस्तान टेलीविज़न की आउटस्टैंडिंग कैटेगरी भी अता की गई है, और इसके हवाले से आप ड्रामा निगार भी हैं, अदब भी है, शायरी भी है। तो मोहसिन शकील साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जानेंगे कि मोहसिन शकील उनका अदबी और कलमी नाम है, असली नाम क्या है, और शायरी और अदब के हवाले से और क्या क्या उनके शौक़ है, क्योंकि शायर किसी एक शोबे का नहीं होता, बिल्कुल ऐसा ही है, ज़िंदगी को बहुत करीब से देखता है। तो मोहसिन शकील साहब अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, जैसे जिस तरह आपने कहा रिजवान कि ज़िंदगी को बहुत करीब से देखता है, वो रेवोल्यूशन के बारे में भी लिखता है, मोहब्बत के बारे में भी लिखता है, नेचर के बारे में भी लिखता है, वो उन दर्द को, उन खुशियों को महसूस कर सकता है जिसको आम आदमी जब पढ़ता है तो उसको लगता है कि ये तो मेरी ही ज़िंदगी इसने शायरी में बयान की है। तभी हम बड़ा कनेक्टेड फील करते हैं किसी शायर के साथ, क्योंकि हमें लगता है कि वो जो ख़ास नज़म पढ़ रहे हैं वो शायद हमारी ही ज़िंदगी पर लिखी गई है। हाइको शायरी के हवाले से बात की जाए, जिस तरह जापान की शायरी है, ये तर्ज है शायरी का, रिजवान ने इसके बारे में ऑलरेडी बात की। अगर हम जब लिखते हैं तो इसमें कितना ज़्यादा हमारा डीप
مطالعہ بھی ریکوائرڈ ہے, کتنی زیادہ ریڈنگ بھی ریکوائرڈ ہے کہ کون کون سے جو معاشرے ہیں, کون کون سی جو قومیں ہیں, ان میں کس طرز کی شاعری کی جاتی ہے, تبھی ہم ان کو کنورٹ اور کر اس میں سکتے ہیں. تاریخ بہت میٹر کرتی ہے, کتنی پرانی ہے یہ بات, اور بات کرنے کا انداز. وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی بھی بات نئی بات نہیں ہوتی, صرف انداز بیاں جو ہے وہ بات بدل دیتا ہے. تو یہی شعراء حضرات کے ہاں بھی ملتا ہے کہ اسی دکھ کو, اسی کرب کو, اسی خوشی کو, اسی چاہت کو, اسی وصل کو وہ اسی طرح سے بیان کرتے ہیں, لیکن جو انداز بیاں ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ محسن نقوی کا شعر ہے, یا پھر یہ احمد فراز کا شعر ہے, یا پھر فیض نے اپنے وطن سے محبت کا اظہار کیا ہے, یا پھر حضرت اقبال نے نوجوانوں میں امید جگائی ہے. بالکل اور جناب. پھر ان شعراء کے کلام کو جب گایا جاتا ہے, جب پیش کیا جاتا ہے, تو پھر اس میں جو رنگ ہیں وہ بھر دیے جاتے ہیں. بالکل. اور جب ہم, آپ نے جس طرح بات کی گایا جاتا ہے رضوان, تو جب ہم گانے کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہم پروگرام میں بھی میڈم نور جہاں کو ٹریبیوٹ پیش کرتے رہے. آج کے پروگرام میں ہم نے منیر نیازی کے حوالے سے بات کی, پروین شاکر کے حوالے سے بات کی. ویسے رضوان ایک اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے جب انسان کو شاعری بڑی پسند ہوتی ہے, آپ کو پسند ہے شاعری؟ شاید وہ کہتے ہیں نا شاعری سچ بولتی ہے, تو کس کو شاعری پسند ہے؟ کہیں نہ کہیں ہمارے جذبات کی ترجمانی ہوتی ہے. کہیں آپ کو ایک چھوٹا سا مصرع کہیں لکھا ہوا, کسی کی زبان سے نکلتا ہوا, وہ آپ کے دل کو چھو جاتا ہے, اور کہیں آپ کی ترجمانی ہو جاتی ہے, آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہاں یہ وہ احساسات ہیں جو میں کہنا چاہتا ہوں, لیکن ہمیں الفاظ نہیں ملتے, ہمارے پاس اتنی وکیبلری نہیں ہے, یا پھر وہ انداز نہیں ہے. شاعری میں جو چیزیں, صرف میں جو چیزیں خیال رکھنے کی ہوتی ہیں, جو شعراء کرام بتاتے ہیں. جب ہم میٹرک میں پڑھتے تھے تو تب بھی ہم شاعری کے حوالے سے ہوتا تھا کہ آپ نے شعر, جو شاعر ہے وہ کہنا کیا چاہ رہا ہے, اس کی تشریح کرنی ہے. شعر میں شاعر کیا کہنا چاہ رہا ہے؟ بالکل جناب, اس شعر میں شاعر کیا کہنا چاہ رہے ہیں, شاعر نے کب شاعری سٹارٹ کی, کب ادب سے لگاؤ ہوا, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ محسن شکیل صاحب پروگرام میں موجود ہیں. السلام علیکم محسن صاحب, ایک بار پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ, بڑی عزت افزائی آپ نے کی. محسن صاحب, ادب سے لگاؤ, شاعری سے لگاؤ کب ہوا؟ یہ تو ایک انکشافی لمحہ ہوتا ہے کسی بھی لکھنے والے کے لیے. اچھا, تو محسن صاحب, جو ہم بات کر رہے تھے اب سے کچھ دیر پہلے تک آپ کی شاعری کے حوالے سے, جو آپ کی شعری مجموعے ہیں, 3 کتب آپ کی شائع ہو چکی ہیں, 3 مجموعے شائع ہو چکے ہیں, تو ان کو ایوارڈ بھی ملے ہیں, پھر مختلف انٹرنیشنل لائبریریز پہ موجودگی ہے. وہاں تک رسائی کیسے ممکن ہوئی, اس سفر کیسا رہا؟ اصل میں لکھنے والا تو ہم تو اس جوالا میں ہو, یا اس لاؤ میں, یا اس جو ایک الاؤ ہوتا ہے اس کے لیے ہم ہر وقت جو ہے نا اس میں تپتے رہتے ہیں. تو جو بھی لکھنے والا ہے, جو بھی فنکار ہوتا ہے, وہ اپنا اظہار تو جاری رکھتا ہے. تو یہ اب یہ ایک انکشافی لمحہ ہوتا ہے کہ کس وقت جو ہے آپ کو قدرت کی طرف سے یہ ایک کوئی اس طرح کی ایک سگنل مل جاتا ہے, یا کوئی ایسا ایک احساس آپ پر, آپ کے قلب پر وارد ہوتا ہے کہ آپ اس کو سمجھ جاتے ہیں کہ اب یہ کام لکھنے کا صرف مجھ سے لیا جائے گا. تو یہ انکشافی لمحہ مجھ پر بہت پہلے آیا تھا, اور پھر میں اس کی جو ہے راہوں میں بہتا رہا, اور اب تک یہ ہوا کہ اس کے نتیجے میں جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ کتابیں ہیں, اور لکھنے لکھانے کے سلسلے ہیں, اور ڈرامہ نگاری ہے, اور جو بھی حرف اور لفظ سے اور قلم سے جو جڑ کر جو رشتہ بنتا ہے وہ جاری ہے اب تک ماشاءاللہ. محسن شکیل صاحب, آپ کی شاعری کے حوالے سے بات کریں تو ہائیکو شاعری یہ کیا ہے؟ پاکستان میں آپ نے کیوں انکلوڈ کیا؟ کیا آپ کو لگتا تھا کہ اس کا طرز اور آپ کی شاعری کا طرز کچھ ملتا ہے؟ محسن صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں, اور ہم محسن شکیل صاحب سے جاننا چاہ رہے تھے کہ بیسیکلی بہت سے سوالات میرے بھی مائنڈ میں تھے. رضوان, آپ نے جو ہے سنا ہوگا, مجھے تو صرف یہ سمجھ نہیں آ رہی ہائیکو شاعری, یہ تو ہم محسن شکیل صاحب سے جانیں گے کہ وہ پاکستان میں جب شاعری کرتے ہیں, پاکستان کی کلچر کو مد نظر رکھتے ہوئے یا ہماری زبان کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک شاعری کا طرز ہے, اس میں انہوں نے اس کو انکلوڈ کیا. کیا ہے یہ, بیسک کیا ہے؟ رضوان نے تھوڑی سی ڈیفینیشن تو اس کی بتا دی ہے, لیکن ڈیٹیل میں ہم محسن صاحب سے جانیں گے. اچھا رضوان, اکثر یہ ہوتا ہے
کہ جب ہم ینگ ایج میں ایک دو شعر لکھتے ہیں تو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ابھی کوئی سیڈ مومنٹ ہوا لائف میں, کوئی دکھ والی خبر سنی تو ذرا شاعرانہ ہوگے, کوئی خوشی والی خبر سنی تو ذرا شاعرانہ ہوگے. کچھ مومنٹس ایسے ہوتے ہیں جس پہ ہم جو ہے لکھ سکتے ہیں, ایکسپریس کر سکتے ہیں اپنے جذبات کو. تو ہم یہ بھی جانیں گے کیونکہ اکثر اوقات جو ہے وہ شاعر یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اکیلے میں بیٹھ کے لکھنا ہے. تو ہمارے ساتھ محسن شکیل صاحب موجود ہیں پروگرام میں. محسن صاحب, آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ وہ کہتے ہیں نا کہ سنو غزلیں بے سبب لکھی نہیں جاتی, کہ شاعر کے تصور میں کوئی تصویر ہوتی ہے. کچھ تصور میں ہوتا ہے جب آپ لکھتے ہیں, کیا ایسا آپ جو ہے ماحول بناتے ہیں کہ جب آپ کو لگتا ہے کہ اب آمد ہو رہی ہے, آپ لکھنا ہے؟ یہ اتنا خوبصورت ایک بڑے یہ جو تخلیقی لمحے ہوتے ہیں, یا جو جب آپ تخلیق کے اس پروسیس میں آتے ہیں, یہ ایک بڑا پراسرار اللہ کی طرف سے, قدرت کی طرف سے ایک عطیہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ آپ کچھ لکھنا چاہتے ہیں, اور کوئی ایسی بات سامنے آتی ہے یا کوئی ایسا آپ کو مہیج ملتا ہے, کوئی ایسا اسٹیمولس ملتا ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کہتے ہیں کہ اب لکھنا چاہیے یا لکھنے کی طرف کوئی. لیکن اس کے لیے کوئی لگا بندھا کوئی اصول ہوتا نہیں. اصل میں آرٹ یا لٹریچر سے جو ہوتا ہے یہ ایک وجدانی کوئی عمل ہوتا ہے جو قدرت کی طرف سے آتا ہوتا ہے, لیکن اس کے لیے کوئی فارمولہ ہم نہیں طے کر سکتے کہ اس وقت اس طرح سے ہو جائے گا اور یوں ہو جائے گا. تو یہ ایک رو ہے, کوئی آتی ہے خیال کی, تخیل کی, اس طرح کی رو ہوتی ہے جو آگے چلاتی ہے, اور پھر وہ جی چاہتا ہے کہ اس خیال کو, اس تخیل کو کرتاس پر اتار لیا جائے, اور پھر اس کو جو ہے وہ, چونکہ لکھنے کے بعد جب آپ کی کوئی بھی چیز ہوتی ہے, جو بھی فن پارہ ہوتا ہے, وہ چونکہ لوگوں کا ہو جاتا ہے, عوام کا ہو جاتا ہے, تو وہ جس انداز میں اس کو سپرد کرنا چاہتے ہیں, وہ جو ایک امانت ہوتی ہے جو کہ شعراء کے یا جو تخیل رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں یا جن کے ذہن میں خیالات آتے ہیں, وہ پھر اس کو منتقل کر دیتے ہیں اس امانت کو لوگوں کے پاس. اب لوگ اس کو کتنا قبول کرتے ہیں اور ان میں کیا قبولیت ہوتی ہے, اور اگر آپ کے حرف یا لاؤ میں اتنی صداقت, اتنی سچائی موجود ہوتی ہے تو وہ یقیناً جو ہے وہ قبولیت اختیار کرتی ہے, اور لوگ اس کو پسند کرتے ہیں, یا اگر ان کو پسند نہیں آتا تو وہ اپنی ایک رائے رکھتے ہیں. تو یہ بھی ایک قدرت کی طرف سے ہی کوئی عطا ہوتی ہے. اس کے بارے میں کوئی آپ نے ڈرامہ میں بھی ڈرامہ نگاری بھی کی ہے, اور ساتھ ہی آپ کی اب جو شاعری کے مجموعے ہیں ان کے ترجمے ہوئے ہیں فرانسیسی, انگریزی, براہوی زبانوں میں, اب ہندی زبان میں بھی ترجمہ ہوا ہے. یہ کیسا احساس ہے, اتنی زیادہ ریچ, اور آپ نے کہا نا کہ لوگوں کے دلوں کے قریب ہوتا ہے, وہ قریب ہے تو ترجمے ہو رہے ہیں. جی بالکل, یہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ احسان ہی ہے, کیونکہ میں وہی کہتا ہوں کہ آپ کے حرف یا لاؤ میں اتنی, وہ جو حرف کی لاؤ جو ہوتی ہے اس میں اتنی سچائی اور اتنی اس کے اندر کوئی حدت ہوتی ہے کہ جو بھی اس کو پڑھنے والا ہوتا ہے یا اس کو سمجھنے والا ہوتا ہے یا اس کو چاہنے والا ہوتا ہے یا اس الاؤ کے ارد گرد کوئی آنا چاہتا ہے تو وہ جو ہے وہ اس کو محسوس کر لیتا ہے. اور میرے جو تراجم ہوئے وہ دنیا بھر کی, انگریزی میں, فرانسیسی میں اور ہندی میں, اس طرح سے فارسی میں, تو یہ بس ایسی بات ہے کہ میں نے ان تک یہ بات پہنچی ہوگی, میرے کلام کسی طریقے سے ان تک پہنچا, اور پھر انہوں نے اس کو اس قابل سمجھا کہ میری تھاٹس جو ہیں یا میری جو افکار ہیں یا جو بھی میرے سوچوں کے سلسلے ہیں اس کو ان کی زبان میں منتقل کیا جائے. تو یہ ایک ایسا اعزاز ہے ایک جس پہ شاید خوشی اور مسرت کا اظہار کیا جا سکتا ہے. صحیح ہو گیا. محسن شکیل صاحب یہ بتائیے گا کہ ڈرامہ نگاری, شاعری, دونوں چیزوں میں عوامی مسائل کو, جو معاشرتی مسائل ہیں, ان کو اجاگر کیا جاتا ہے. آج کل کی شاعری کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں, آج کل کی ڈرامہ نگاری کو, اور آپ کتنا ضروری سمجھتے ہیں معاشرتی مسائل کو اجاگر کرنا شاعری میں, ادب میں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں ٹولز ہیں, یہ تھاٹ کے ٹولز ہیں. حرف جو ہوتا ہے یہ ٹول ہوتا ہے,
آپ کی اس فکر کو آگے بڑھانے کے لیے اور منتقل کرنے کے لیے. تو میں نے جو ڈرامہ نگاری کے بارے میں یہ ضرور عرض کرتا رہا ہوں کہ میں پی ٹی وی اکیڈمی سے سیکھا ہوا آدمی ہوں, اور مجھے پی ٹی وی اکیڈمی میں سرمد صاحبائی میرے استاد تھے جنہوں نے مجھے ڈرامہ سکھایا, جو ڈرامے کی ٹیکنیک ہوتی ہے. تو یہ ان کے توفیل, پی ٹی وی کے توفیل میں یہاں تک آیا, اور میرا جو میجر کنٹریبیوشن ہے بھی ڈرامہ نگاری کے حوالے سے وہ پی ٹی وی کے لیے ہی ہے. تو میرے جو سیریلز چلتے رہے یا سنگل پلیس چلتے رہے, اس میں جہاں تک آپ نے معاشرتی مسائل کی عکاسی کی بات کی, مجھے شاعری سے زیادہ ڈرامے کا شعبہ اس میں زیادہ سہل لگا کہ میں اپنے کرداروں کے ذریعے سے اور اپنے جو بھی اس کی جو لوازمات ہوتے ہیں ٹی وی کے ڈرامے کی جو اسکرپٹ کی جو ایک ٹیکنیک ہوتی ہے اس کے ذریعے سے میں جو سماجی مسائل ہیں ان تک بھی پہنچوں اور ان کو منتقل کروں اپنے لاکھوں کروڑوں ناظرین جو پی ٹی وی کے جو ڈرامے کے جو شائقین ہیں, جو کہ پی ٹی وی تو ایک اکیڈمی کی ڈرامے کے حوالے سے تو ایک اکیڈمی کا درجہ رکھتا ہے. بہت سے ہمارے ارد گرد کے جو لوگ ہیں, اور یہ بات کرتے ہوئے بہت خوشی اور مسرت کا احساس ہوتا ہے کہ ہمارے نام محسن شکیل جو ہے وہ قلبی نام ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جو شعراء ہیں ان کے نام کے ساتھ کہیں ان کا ایک تکلم ہوتا ہے جس کا وہ تخلص ہوتا ہے, جس کا وہ اسے اختیار کرتے ہیں اور وہ اس کا ذکر بھی کرتے ہیں اپنی شاعری میں. تو آپ نے اپنے نام سے بالکل ہی الگ ایک قلمی نام, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی بہت خوبصورت سی وجہ ہے. جب ابتدا کی تھی لکھنا شروع کیا تھا تو میرے جو والد مرحوم تھے وہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ کوئی بہتر صورتحال نہیں ہے, تو یہ بچہ جو ہے ابھی اسی طرف نکل جائے گا تو پھر آگے زندگی میں جو ہے دوسرے مسائل ہیں ان پر کیسے توجہ دے گا. تو پھر جو میں نے, اور میرے اندر جو آگ تھی, وہ جوالا تھی اور جو حدت تھی, وہ میں چاہتا تھا کہ وہ لوگوں تک منتقل ہو اور وہ پہنچے کسی طریقے سے. یا میرے اندر جو ایک وفور تھا وہ اس کا تقاضا یہ تھا کہ وہ چاہتا تھا کہ وہ اظہار کی صورت میں ڈھل کر سامنے آئے. تو وہ پھر میں نے اس کے لیے جو ہے, چونکہ میرے گھر میں مجھے محسن کے نام سے پکارا جاتا تھا, تو وہ پھر میں نے کہا کہ چلے یہ والد صاحب یا والدین بھی میرے خوش رہیں اور میں اپنا بھی جو ہے اپنا اظہار جاری رکھوں. تو میرا چونکہ اصل نام اظہر علی خان تھا تو پھر میں نے اس کو محسن شکیل نام اختیار کیا اور اس سے میں نے لکھنا شروع کیا. تو وہ ان کو نہیں پتہ تھا, لیکن اس میں صورت یہ کی کہ والد صاحب یا ان کو خوش رکھنے کے لیے یا ان کی توقعات پہ پورا اترنے کے لیے کہ میں نے پھر کالج میں جب میں تھا تو پھر میں نے بلوچستان میں پورے صوبے میں لڑکوں میں ٹاپ کیا تھا, تاکہ ان کو جب یہ احساس ہو جائے کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہوئی اور یہ کوئی جو اگر شعر کی طرف یا ادب کی طرف یہ آ گیا تو اس میں کوئی ایسی حرج کی بات نہیں, بلکہ ان کے لیے تفاخر کا لمحہ تھا. جب میں پہلی مرتبہ میں نے پاکستان ٹیلی ویژن سے ہی کل پاکستان مشاعرہ پڑھا تھا اور اس کی میزبانی پروین شاکر صاحبہ نے کی تھی, اور یہی آپ کا اسٹوڈیو جو اسلام آباد کا اسٹوڈیو یہاں پر کل پاکستان مشاعرہ بہت پرانی بات ہے, 1987 کی بات ہے. تو اس میں جو ہے میں بلوچستان سے کوئٹہ سے مدعو تھا. تو وہ مشاعرہ جب چلا تھا تو وہ پھر والد صاحب نے دیکھا اور پھر اس کے بعد ان کو شاید احساس ہوا ہوگا کہ نہیں کوئی اس نے جو بھی کام کیا اس میں کوئی مقام تک کسی پہنچنے کی کوشش کی, تو کوئی ایکسیلنس کا ایک جو اچیو کرنے کا ایک احساس ہوتا ہے وہ میں نے کیا اور ان کی توقعات پہ ہی پورا اترا. اور پھر یہ محسن شکیل کے نام سے میں نے لکھنا شروع کیا. اس کو اللہ تعالی نے قبولیت بخشی اور پھر اب تک اسی حوالے سے جو ایک بڑا انکساری کے ساتھ جو بھی احساس ہے میرا وہ میں منتقل کرتا رہتا ہوں. صحیح ہو گیا محسن صاحب, وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز میں تبدیلی آئی ہے, ادب میں بھی چینجز آئی ہیں, شاعری میں بھی کچھ چینجز آئی ہیں. آج کے جو نوجوان ادیب ہیں, شعراء ہیں, ان کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے شاعری کے حوالے سے, رائٹنگ کے حوالے سے, یا جو طرز ہے آج کل کی شاعری کا اس کے حوالے سے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ آج کے لکھنے والے کو خصوصاً نئے لکھنے والے کو, تازہ کار کو
اپنے مطالعے پہ بہت زیادہ توجہ دینا چاہیے، اپنی اسٹڈیز پہ بہت زیادہ کنسنٹریٹ کرنا چاہیے کہ وہ اسٹڈیز اس کا جو اگر وہ طالب علم ہے وہ پڑھ رہا ہے، اس کے علاوہ جو اس کو جو ہے اس سے ہٹ کے، اس کورس کی کتابوں سے ہٹ کے بھی جو ایک دریچہ ہوتا ہے جو علم کی طرف کھلتا ہے، اور ایک ایسا روزن ہوتا ہے جس کے ذریعے سے ایک روشنی منتقل ہوتی ہے آپ کے اندر، تو اس روشنی کے لیے ایک آپ کو سب سے پہلی میں ضرورت یہ محسوس کرتا ہوں کہ ان کو مطالعہ اور بڑا گہرا مطالعہ چاہیے۔ جب میں یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا ایم اے انگلش کے لیے، جب میں نے داخلہ لیا تھا تو مجھے انٹرویو جو کیا تھا پروفیسر صاحب نے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ کسی اور سبجیکٹ کو اگر آپٹ کرتے تو وہ آپ کو صرف وہی سبجیکٹ پڑھنا پڑتا، لیکن اگر آپ یہ لٹریچر کی طرف آ رہے ہیں تو لٹریچر کے لیے آپ کو فزکس بھی پڑھنا پڑے گی، آپ کو کیمسٹری بھی پڑھنا پڑے گی، آپ کو اسٹیٹسٹکس کو بھی پتہ ہونا چاہیے، آپ کو فلسفے کا پتہ ہونا چاہیے، تاریخ کا پتہ ہونا چاہیے، اور مطلب دوسرے تمام جو زندگی کے شعبے ہیں، یہ چونکہ آرٹ اور لٹریچر جو ہے یہ کمپوزٹ ہوتا ہے اور یہ کمپریہنسو ہوتا ہے، تو آپ کو زندگی کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کرنا پڑتا ہے، اور جب آپ وہ پڑھتے ہیں یا اس کے مطالعے سے گزرتے ہیں تو پھر جو ایک چیز سامنے آتی ہے وہ بڑی ٹھکی ہوئی چیز ہوتی ہے اور بہت اچھی چیز ہوتی ہے، اور چونکہ آپ کے مطالعے کی روشنی میں وہ جذبہ آمیخت ہو کر سامنے آتا ہے تو پھر وہ اس میں کوئی ایسی لا ہوتی ہے کہ لوگ پھر اس کے لیے جو ہے وہ پروانہ وار آپ کی طرف آتے ہیں، اور یہ بھی ایک ہے تو بڑا پراسرار عمل، میں نے اس کو کوشش کی کہ بڑے آسانی سے جو میں سمجھ پایا ہوں، جو میری فہم ہے جہاں تک میں اس کو بیان کر سکوں، تو یہ اس طرح سے ابھی تک ہم ہائیکو شاعری کے بارے میں اپنے ناظرین کے ساتھ جو ہمارا ایک تھوڑا سا جو کج فہمی تھی وہ ہم نے شیئر کی ہے کہ ہائیکو شاعری جاپانی طرز کی شاعری ہے، آپ بلوچستان کے پہلے ہائیکو نگار ہے، بتائیے گا یہ شاعری کی کون سی صرف ہے، اور پھر جاپان ہی کیوں، یہی طرز کیوں؟ اور بہت ساری علاقائی زبانیں موجود ہیں، لوگ فارسی کا انتخاب کرتے ہیں، اپنی علاقائی زبان کا انتخاب کرتے ہیں، اردو کا انتخاب کرتے ہیں، تو ہائیکو میں شاعری اس کی کیا وجوہات ہے؟ یہ اصل میں اس کو اس طرح سے ذرا سا اس کی تھوڑی سی وہ اس وسعت اس کو دے دیتے ہیں۔ ہائیکو اصل میں جاپانی ایک شاعری کی صنف ہے، جیسے ہمارے یہاں غزل کی صنف ہے، نظم کی صنف ہے، مثنوی کی صنف ہے، اسی طرح سے جاپان کی ایک ایسی صنف ہے جو کہ لکھی تو جاپانی زبان میں جاتی ہے، لیکن وہ دنیا بھر میں مختلف زبانوں میں بھی لکھی گئی، جیسے انگریزی میں لکھی گئی، فرانسیسی میں لکھی گئی، اسی طرح سے اردو میں بھی لکھی گئی۔ تو جب وہ اردو میں یہاں پر پاکستان میں لکھی جانے لگی تو میں چونکہ یہاں بلوچستان میں رہتا ہوں، کوئٹہ میں رہتا ہوں، تو مجھے یہ صنف اس کو بہتر لگی، اور جس میں اس کو میں کہتا ہوں یہ ایک منیچر پینٹنگ کی طرح سے ہوتی ہے۔ اس کا فارمیٹ جو ہوتا ہے وہ 3 مصروں پر مشتمل ہوتا ہے، اور اس کے اوزان ہوتے ہیں، ان اوزان میں رہتے ہوئے، ان بہور میں رہتے ہوئے آپ کو لکھنا ہوتا ہے، اور جس کی ایک بہت ضروری ایک جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، یہ میں کلاسیکی ہائیکو نگاری کی بات کر رہا ہوں، کہ اس کے اندر مناظر فطرت یا فطرت کے ساتھ کوئی آپ کا جو لگاؤ ہوتا ہے اس کی طرف دھیان ہوتا ہے، اور اس کو لکھنا ہوتا ہے، یا اس کیفیت کا کوئی بیان ہوتا ہے۔ لیکن چونکہ غزل لکھنے والے، ہمارا پورا معاشرہ جو ہے وہ شعری صنف کے طور پر جو ہے وہ اگر ہم دیکھیں تو ہم غزل ہمارے جو ہے وہ پورے لاشعور میں، اجتماعی لاشعور میں موجود ہے، تو ہم اس کے پروردہ لوگ ہیں، تو اس کو آپ کو پھر اس حوالے سے ہائیکو کو بھی لے کر چلنا تھا۔ تو میں نے بلوچستان میں جب یہ تو سوچ کر نہیں لکھا تھا کہ میں پہلے لکھ رہا ہوں، تو بعد میں جب مجھ پر ایم فل وغیرہ ہوئے اور پھر اس کے بعد یہ بات سامنے آئی ریسرچ کے بعد، تو یہ بات اسٹیبلش ہوئی کہ پھر میں نے ہی اس کو ہائیکو کو بلوچستان میں سب سے پہلے لکھا۔ تو اس میں یہ نہیں ہے کہ مختلف زبانوں کا تو فلیور ہم بالکل اچھی طرح سے جانتے ہیں اور اس کو سمجھتے بھی ہیں، اور بلوچستان چونکہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر کم از کم 3 زبانیں سمجھی جاتی ہیں اور زیادہ سے زیادہ 7 زبانیں سمجھی جاتی ہیں، تو اس کے اندر ہم زبانوں کی اس فلیور سے، ان کیفیات سے بہت آشنا لوگ ہیں، یہاں کے لوگ جو ہیں۔
تو اس میں صرف سہولت یہ تھی کہ مجھے چونکہ پسند تھا مناظر فطرت کے ساتھ مکالمہ، تو یہ ہائیکو میں مجھے یہ آسانی سے نظر آیا، لیکن ہائیکو کو جتنا آسان سمجھا جاتا ہے یہ اتنی آسان صنف ہے نہیں، یہ بہت مشکل میں اصناف میں سے سمجھتا ہوں، کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک بڑے اسکیل کی یا بڑے کوئی وہ جو کینوس پر تصویر بنائی جاتی ہے، کوئی پینٹر جو اس کو پینٹ کرتا ہے، اور کہیں آپ کو بہت منییچر پینٹ کرنا پڑے تو اس کے لیے تو بہت ہی حوصلہ اور بڑی محنت اور ریاضت کی ضرورت ہوتی ہے، تو بس وہ بھی شعر کے جاری وزن کو رہا بھی اور بروئے اس کے کار حوالے لانا سے بہت زیادہ کچھ ضروری کام ہے۔ سامنے۔ محسن شکیل صاحب، آپ ادیب بھی ہیں، جی بالکل، آپ شاعر بھی ہیں، آپ سے درخواست کریں گے کہ کچھ اپنی شاعری میں سے اگر آپ سنانا چاہیں تو۔ جی میں اب دیکھیے تذکرہ ہوا اس کا ہائیکو کا، تو میں آپ کو ایک ہائیکو سناتا ہوں، وہ خصوصی طور پہ شاید نوجوانوں کو زیادہ پسند آئے، آج کل ہم اس سے ریلیٹڈ ہیں اپنے اس ٹیکنالوجی سے اور موبائل اور اپنے کمپیوٹر کے ساتھ، کہ وہ ہائیکو ہے کہ سن لو خود آ کر، سن لو خود آ کر، دکھ ای میل نہیں ہوتے، چن لو خود آ کر۔ یہ تو ہائیکو آپ کو ایک میں نے سنا جی، اور ویسے میں آپ کو جی دکھ ای میل نہیں ہوتے، چن لو خود آ کر، یہ میں آپ کو کچھ اشعار پیش کرتا ہوں، میری جو کتاب ہے اس میں سے، کہ تیری تلاش تیری جستجو کی خاطر ہے، تیری تلاش تیری جستجو کی خاطر ہے، سخن جو مجھ میں کسی گفتگو کی خاطر ہے، تیری تلاش تیری جستجو کی خاطر ہے، سخن جو مجھ میں کسی گفتگو کی خاطر ہے، میں ایک موج کو بتلاؤں تو بھلا کیسے، میں ایک موج کو بتلاؤں تو بھلا کیسے، میرا بہاؤ کسی آبجو کی خاطر ہے، اور میں رقص میں ہوں تیری حد سے ماورا، لیکن میں رقص میں ہوں تیری حد سے ماورا، لیکن میرا طواف تیرے چارسو کی خاطر ہے، میں رقص میں ہوں تیری حد سے ماورا، لیکن میرا طواف تیرے چارسو کی خاطر ہے، اور میں جانتا ہوں مگر آسماں کی وسعت میں جانتا ہوں مگر آسماں کی وسعت میں، یہ خاکدان تیرے ہاؤ ہو کی خاطر ہے۔ کیا بات ہے۔ اور شکیل وان صاحب بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے کوئٹہ اسٹوڈیو سے، اور ڈرامہ نگاری، شاعری، ادب سے محبت، ادب سے لگاؤ، اور خاص طور پر ہمارے نوجوان نسل کے لیے جو صنف آپ جن پر کام کر رہے ہیں اور جو اچیومنٹس آپ نے حاصل کیے ہیں، نہ صرف پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے آؤٹ اسٹینڈنگ کیٹیگری، بلکہ دنیا کے مختلف لائبریریز میں آپ کے شعری مجموعوں کا ٹرانسلیٹڈ ورژن ہے، ان کی موجودگی یہ ہمارے لیے بھی باعث فخر ہے۔ آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، آپ نے وقت نکالا، آپ کا بہت شکریہ۔ جی جناب، ہم شکر گزار ہیں کہ محسن شکیب ہمارے درمیان آج پروگرام میں موجود تھے۔ میرا طواف تیری چار سو کی خاطر ہے، کیا بات ہے جی۔ اب جو ہے شاعرانہ مزاج بہت زیادہ ہو گیا ہمارا، ہم نے ادب کے حوالے سے بھی بات کی، لیکن رضوان اب کچھ بات کرتے ہیں پیسے کمانے کے حوالے سے۔ کچھ ای میل کا ذکر ہوا تھا دکھ ای میل نہیں ہوتے۔ اب ذرا ہم آتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا کہ تجھ سے بھی دل فریب ہے غم روزگار کے، تو ذرا روزگار کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ آج کل کے نوجوان ہم سنتے ہیں آن لائن کام کر رہے ہیں، ای کامرس کیا ہے؟ جو لوگ روز آفس آتے ہیں، بڑے ٹریڈیشنل وے میں پیسے کما رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، وہ نہیں جانتے ای کامرس کیا۔ اور جب ای کامرس کے حوالے سے بات کریں تو ہمیں یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ فراڈ ہو رہا ہے یا صحیح چیز ہے۔ صحیح چیز تب پتہ چلے گی جب تک ہم اس چیز میں خود انکلوڈ نہیں ہوں گے، ہم خود نہیں جان سکیں گے کہ یہ جو مصنوعات ہم آن لائن منگوا رہے ہیں یا جو ہم آن لائن بیچنا چاہتے ہیں، اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے۔ بہت سی چیزیں رضوان ہم آن لائن سیل کرنا چاہتے ہیں، ہمیں پلیٹ فارمز ہی نہیں پتہ ہوتے کرنے
किस भी तो जब हम पढ़ते हैं या पढ़ाया जाता है, हमारे बहुत सारे नाजरीन हैं जो कॉमर्स स्टूडेंट्स हैं, कॉमर्स कॉलेजेस में पढ़े हैं, फिर BBAs किए हैं, B.Com किया है, कहीं ना कहीं कारोबार से वापस है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपना जैसे आपने कहा रवायती कारोबार कर रहे हैं, लेकिन उसी कारोबार को अब वो कहते हैं जी मोबाइल फ़ोन के ज़रिए हमें ऑर्डर मौसूल हो गया है और हम पेमेंट ऑन डिलीवरी वसूल करें, कैश ऑन डिलीवरी वसूल करें, तो वो भी ई-कॉमर्स में ही शामिल होता है। तो हर वो कारोबार जो जिसमें हम कहीं ना कहीं जो बरकी आलात हैं हमारे, हम उनको शामिल कर लें तो वो ई-कॉमर्स हो जाती है। लेकिन ज़काउल मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मौजूद है, एक्सपर्ट हैं, हम एक्सपर्ट नहीं हैं, ज़काउल मुस्तफ़ा साहब एक्सपर्ट हैं ई-कॉमर्स से। तो उन्हीं से जानेंगे कि ई-कॉमर्स कितना ख़तरनाक काम है, कितने इसमें आपको वो फिक्शन वाली चीज़ें चाहिए होती है, कंप्यूटर्स चाहिए होते हैं, बड़े बड़े सुपर कंप्यूटर्स चाहिए, टेक्निकल लोग चाहिए, तो फिर आप ई-कॉमर्स कर सकते हैं। कुछ ऐसा है? दोनों तरह से है। एक तरफ से तो बहुत आसान भी है, इस सेंस में आसान है कि आपको बैठ के कंप्यूटर पे बैठ के काम करना होता है, और इस हिसाब से मुश्किल भी है कि डेफिनेटली बहुत सी चीज़ें जो कि कन्वेंशनली चल रही होती हैं आपको वो अनकन्वेंशनली IT के थ्रू करना पड़ती हैं। सो आपको वो पर्टिकुलर स्किल सेट डेवलप करना पड़ता है जो कि कन्वेंशनल से मुख्तलिफ होता है। सही हो गया। अच्छा, नौजवान नस्ल कहती है अक्सर घर में बैठ के कि हम तो काम कर रहे हैं, हम बाहर जाके जॉब नहीं करेंगे। ये जो ट्रेंड है बहुत ज़्यादा ऑनलाइन अर्निंग का, ई-कॉमर्स का, अब अपना घर बैठ के कारोबार शुरू करना, ये कितना आजकल देखा जाए तो हमारी अगर इकोनॉमी को देखें कितना ज़रूरी है, कितना फ़ायदेमंद है, कॉस्ट एंड बेनिफिट एनालिसिस अगर इसका किया जाए तो? ज़बरदस्त, बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन किया। लेकिन इसमें हमारी तो कंपनी का मॉडल ही है कि हमारी कंपनी में तकरीबन 170+ लोग हैं, लेकिन सब लोग वर्क फ्रॉम होम करते हैं, और उसकी वजह से लोगों की ज़िंदगियों में उनका जो ज़िंदगी का म्यार है उसमें बहुत ज़्यादा बेहतरी हुई है। लोगों को आना नहीं पड़ता, उनको आने जाने की हैसल नहीं होती, उनका बहुत सारा टाइम सेव होता है, उनका फ्यूल सेव होता है। सो वो सारी चीज़ें जो वर्क फ्रॉम होम के बेनिफिट्स हैं वो ये लोग रीप करते हैं, और IT ही ने एनेबल किया है कि लोग जो हैं वो अब घरों से बैठ के वो काम कर सकें। और ये ख़ास तौर पे कोविड ने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा एनेबल कर दिया और एक पूरा रजीम चेंज हो गया जिसकी वजह से लोग घरों में बैठ के करते हैं, और आई थिंक ये इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। डेफिनेटली बेनिफिट के साथ साथ उसके कुछ लोअर साइड्स भी हैं, लेकिन अगर उनको मिटिगेट कर लिया जाए तो इसके बेनिफिट शायद ज़्यादा है। अच्छा ज़काउल मुस्तफ़ा साहब, एक चीज़ जो कही जाती है, समझी जाती है, देखी जाती है अब कि आपको ई-कॉमर्स के लिए बहुत सारे स्किल्स चाहिए, आपको ट्रेनिंग चाहिए, आपके पास मॉड्यूल होना चाहिए, फिर आपके पास इन्वेस्टमेंट भी होनी चाहिए, तब आप काम शुरू कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप फ्रीलांसिंग करेंगे तो उसमें आपके स्किल सेट है तो आप वो उस पर काम कर सकते हैं। उसके लिए भी आपको ऑनलाइन ही आपके अगर जो सर्विसेज हासिल करना चाहते हैं वो आप तक पहुंचेंगे तभी आपका काम चलेगा। कितना ज़रूरी है इसमें प्रोजेक्शन, और जो हम जैसे लोग हैं जिनको ई-कॉमर्स की ई भी नहीं आती, वो कैसे आगाज़ कर सकते हैं? डेफिनेटली स्किल सेट तो रिक्वायर्ड है। सो स्किल सेट रिक्वायर करने के लिए बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं, और लोग अगर अपने स्किल्स को ई-कॉमर्स वाली साइट के ऊपर हॉन कर लें तो वो घर बैठे या इवन ऑफिस में आकर भी बहुत सी ऐसी चीज़ें कर सकते हैं जिससे ना सिर्फ उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो सकती हैं बल्कि सोसाइटी के अंदर भी बहुत सी नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो सकती हैं। जहाँ तक स्किल सेट का ताल्लुक है, बहुत से प्लेटफॉर्म्स हैं अवेलेबल हैं जिनके थ्रू लोग जाके करते हैं। आजकल यूनिवर्सिटीज़ में भी उस चीज़ के ऊपर फोकस किया जा रहा है, लेकिन इवन जो लोग यूनिवर्सिटीज़ से ग्रेजुएट हो चुके हैं वो भी, या इवन नहीं भी यूनिवर्सिटीज़ में गए, वो भी उन स्किल्स को लर्न कर सकते हैं। इवन हमारी कंपनी बहुत से स्किल्स को इम्पार्ट करती है और फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग्स देती है। जो बिज़नेस हम कर रहे हैं वो हम यूथ को सिखाते हैं, और हम लोग उनको, हमने 9 बैचेस ग्रेजुएट करवाए हैं। हमारा एक प्रोग्राम है लेवरीफाई क्वेस्ट के नाम से, जिसमें हम एग्जैक्टली यही बिज़नेस जो है वो लोगों को सिखाते हैं, बच्चों को सिखाते हैं, ताकि वो उसको सीखने के बाद चाहे तो फ्रीलांसिंग करें, चाहे तो अपने कहीं जॉब्स के लिए अप्लाई करें, या इवन अपना बिज़नेस अगर शुरू करना चाहते हैं, अगर उनके पास इन्वेस्टमेंट्स हैं तो वो भी कर सकते हैं, या पार्टनरशिप्स करके वो बिज़नेस को कर सकते हैं। सो हमारा ना सिर्फ ये कि उन स्किल सेट्स को इम्पार्ट करने के लिए एक ये प्रोग्राम है, बल्कि इसके अलावा 1-to-1 मेंटोरशिप भी देते हैं, जिसमें कॉस्मोस का प्रोग्राम है लोगों के डाटा एनालिटिक्स के स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए, जो कि आजकल हर एरिया में, ना सिर्फ ई-कॉमर्स में बल्कि किसी भी डोमेन में आप जाएं, इवन आपने अगर मेडिसिन के एरिया में जाना है, आप फार्मास्यूटिकल के एरिया में, हर डोमेन के अंदर आपके डाटा एनालिटिक्स के स्किल्स यूज़ होते हैं। सो लेवरीफाई जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट वो ट्रेनिंग्स भी देती है। इसी तरीके से एक बहुत इमर्जिंग एरिया है AWS की ट्रेनिंग्स का, और उसके ऊपर भी लोगों को ग्रेजुएट करवाने के बैचेस जो हैं वो हमारे चल रहे हैं। तो ये जो स्किल्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, अगर लोग करना चाहते हैं तो ना सिर्फ हमारे लेवरीफाई कर रही है बल्कि और भी बहुत से प्लेटफॉर्म्स हैं इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो कि लोगों को वो स्किल्स इम्पार्ट कर रहे हैं। ज़का साहब, बेसिकली एक बहुत अगर आम
ज़बान में, आम फहम में अगर पूछा जाए आपसे, मेरे पास ये कप है, मैं इसे ऑनलाइन बेचना चाहती हूँ, मैं फेसबुक यूज़ कर रही हूँ, इंस्टाग्राम यूज़ कर रही हूँ, ट्विटर यूज़ कर रही हूँ, इनको कैसे यूज़ करके ये बेचूँ? ओके, सो हमारा जो मॉडल है, पहले मैं वो क्लियर कर दूं कि जो लेवरीफाई का मॉडल है वो अमेज़ॉन पे है। सो हमारा दो मॉडल्स हैं, या तो आप अपनी वेबसाइट के थ्रू बेच लें या फेसबुक वगैरह के थ्रू बेच लें, या फिर दूसरा मॉडल ये है कि आप किसी थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म से बेचें। तो बेचने के लिए क्या मार्केट प्लेस पे जाना है, पेज बनाना है? जैसे आजकल हमने देखा फेसबुक पे वीडियोस बहुत बनाई होती हैं कि ये चीज़ है, आप खरीदना चाहें, सूटेबल वे क्या है? सो एग्जैक्टली, सो अगर तो हम पाकिस्तान के अंदर करना चाहते हैं तो उसके लिए आप फेसबुक के ऊपर जाकर अपनी शॉप बना सकते हैं। टिकटॉक की शॉप्स आ गई हैं, अब तो व्हाट्सएप के भी आ गई हैं, या फेसबुक पेज आ गया है, तो आप अगर आप उसके थ्रू जाके करना चाहते हैं, और बहुत से लोग कर रहे हैं, ऑलरेडी कर रहे हैं। सो अगर आपकी कोई प्रोडक्ट है, ख़ासतौर पर जो हमारे रिमोट एरियाज़ हैं उनमें बहुत सी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जो कि वहाँ की यूनिक हैं। फॉर एग्जाम्पल गिलगित, एग्जैक्टली, गिलगित की बहुत सी चीज़ें हैं, मर्दान की बहुत सी चीज़ें हैं, ऐसे हर शहर की अपनी अपनी सौगात होती हैं। सो अगर लोग जो हैं उन सौगात को, उन पर्टिकुलर आइटम्स को जो इंडिजिनस प्रोडक्ट्स हैं, अगर वो उसको फेसबुक पेज के थ्रू, टिकटॉक शॉप के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू अगर वो उनको सेल करना चाहते हैं, तो वो डेफिनेटली थोड़ी सी ट्रेनिंग के साथ वो ये चीज़ कर सकते हैं। और ख़ासतौर पे वुमेन इस चीज़ में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट कर सकती हैं, घर से बैठ के वो ये सारी चीज़ें कर सकती हैं। और अब बहुत सी बच्चियां जो हैं वो इसी एरिया में आ रही हैं, उनको घरों से बाहर भी नहीं जाना पड़ता, और वो घर से रहते हुए इन अपॉर्चुनिटीज़ को टैप कर रही हैं और अच्छी अर्निंग कर रही हैं। अच्छा, जहाँ पर आपने कहा कि अपॉर्चुनिटी होती है, वहीं पर उसी अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लॉइट करने वाले भी मौजूद होते हैं। बहुत सारे लोग जो घर बैठ कर कारोबार कर रहे हैं, जो बल्क में उनके पास चीज़ें हैं, उनको वो डिलीवर करने के लिए भेजते हैं, या कैश ऑन डिलीवरी है या एडवांस पेमेंट है, तो बहुत सारे ऐसे फ्रॉड्स भी हो रहे हैं कि दिखाया कुछ और जाता है और जब वो डिलीवर होता है वो कुछ और होता है। फिर अगर रिटर्न भी करना हो, बड़े बड़े ब्रांड्स भी हैं, अगर रिटर्न भी करना हो तो उसके लिए वो पॉलिसी लेटर इतना तवील होता है, उसमें शराइत इतनी ज़्यादा होती है कि वो कस्टमर उनको, या कस्टमर या फिर जो सेलर है, उन दोनोों के लिए उसको मीट करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। इसको आसान बनाना और ज़्यादा कन्वीनियंट बनाना, एक स्टैंडर्ड सेट करना, ये कितना ज़रूरी है, ताकि पाकिस्तान में, जैसे आपने कहा कि नौजवान ख़ास तौर पर वो लड़कियां जो घर से बाहर नहीं जाना चाहती, घर बैठ के काम करना चाहती हैं, उनके लिए भी ये ऑप्शन है, उनका म्यार ज़िंदगी बुलंद हो रहा है। तो कितना ज़रूरी है कि हम एक मिनिमम स्टैंडर्ड मेंटेन करें, और ताकि ये लेवल, उससे नीचे के लोग जो काम करना चाहते हैं या इसको एक्सप्लॉइट करना चाहते हैं, उनके लिए कोई सज़ा जज़ा का निज़ाम भी हो। ये बहुत ज़रूरी है, और इसके बगैर जो चीज़ चल नहीं सकती। सो इसके दो पहलू हो सकते हैं। एक तो ये कि गवर्नमेंट की तरफ से कोई रेगुलराइजेशन आ जाए और कोई ऐसे फ्रेमवर्क बन जाए जिसके तहत ये ई कॉमर्स की जितनी भी इंडस्ट्री है ये रेगुलेट हो सके। और दूसरा तरीका ये है, और आई थिंक वो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा, वो सर्वाइवल वाली गेम होगी कि जो बेस्ट परफॉर्म करेगा वो सर्वाइव करेगा और बाकी जो होंगे वो गेम से निकल जाएंगे। सो आई थिंक कि वही बिजनेसेस सर्वाइव करेंगे जो कि लोगों के ट्रस्ट को ब्रीच नहीं करेंगे, जो कि कस्टमर्स को प्रेफरेंस देंगे और उनकी चीज़ों को अकोमोडेट करेंगे, ना कि वो शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स के लिए एक ऐसी अनएथिकल अप्रोचेस अख्तियार करें जिसका लोगों को भी नुकसान होता है और अल्टीमेटली उनका बिजनेस भी उस जगह पे फ्लरिश नहीं कर सकता। तो अब तो लोगोज बन जाते हैं, पेजेस बन जाते हैं, उसी नाम से पेज बन जाता है, वेबसाइट भी मिलते जुलते नामों वाली बन जाती हैं, जिससे लोग धोखा खा जाते हैं। ये भी एक ड्रॉबैक है ई कॉमर्स के हवाले से अगर बात की जाए, या ये प्लस पॉइंट में कन्वर्ट हो सकता है? नहीं, डेफिनेटली ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसके लोगों की जो ट्रस्ट है वो उसको हमेशा मुकद्दम रखना चाहिए, और लोगों को ऐसे डिफरेंशिएटेड नाम होने चाहिए कि लोग जो है उनमें फ़र्क कर सकें, और उसको हाई एथिकल मॉरल ग्राउंड्स के ऊपर ही आप लोगों को बिजनेसेस करने चाहिए, ताकि लोगों को किसी किस्म का, कस्टमर्स को नुकसान ना हो, बिकॉज के कस्टमर्स को हमेशा प्रेफरेंस देनी चाहिए और बिज़नेस भी तभी फ्लरिश करते हैं। देखिए, अगर हमने ई कॉमर्स इंडस्ट्री को ओवरऑल ऊपर लेकर जाना है तो वो तभी पॉसिबल है जब कस्टमर्स का एतमाद उस लेवल के ऊपर आएगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि पूरी इंडस्ट्री जो है वो नीचे ही रहेगी और फिर वो ओवरऑल जो पाई का साइज़ है वो बड़ा नहीं हो सकेगा। सही। ज़का साहब, कस्टमर एंड पे आते हैं, सार्फिन, आपने कहा सार्फिन का एतमाद होना चाहिए। जब तक हम खुद चीज़ नहीं लेते एतमाद नहीं आता, लेकिन अक्सर औकात हम कहते हैं कि इस ब्रांड के बारे में, इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सुना है, अच्छी चीज़ डिलीवर करती है। बीइंग अ कस्टमर, मैं एक सारिफ हूँ, मैं ऑनलाइन जब देख रही हूँ, डिफरेंट पेजेस हैं, डिफरेंट ब्रांड्स हैं,
مجھے کیسے پتا چلنا چاہیے, میں کس طرح چیک کروں کہ یہ والی جو پیج ہے یہاں پہ صحیح مجھے اوتھینٹک چیز ملے گی, میرے ساتھ دھوکہ نہیں ہوگا؟ اچھا, جو سوشل میڈیا کی یہ ابھی رجیم آئی ہے, اس نے اس چیز کو بہت زیادہ ایزی کر دیا, اور وہ ہوتا ہے کہ آپ ریکمنڈیشن سسٹم ہوتا ہے. سو لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کو ریکمینڈ کر رہے ہوتے ہیں اور وہاں سے وہ چیز چلتی ہے. مارکیٹنگ سے زیادہ اب لوگ ریکمنڈیشن, ریویوز نہیں ہوتے؟ ہاں جی ایگزیکٹلی, اور وہ ویوز جو ہے وہ ریکمنڈیشن سسٹم ہی کا پارٹ ہے. سو ریکمنڈیشن سسٹم از اے بگر پارٹ, ورڈ آف ماؤتھ از ون پارٹ آف دیٹ, ریویوز اینڈ دا کمنٹس جو کہ لوگ اس کے آخر میں دیتے ہیں, دیٹ از اندر پارٹ. لیکن جو بگر پکچر ہے وہ ریکمنڈیشن سسٹم ہے, اور آئی تھنک ریکمنڈیشن سسٹم اب مارکیٹنگ کی اسٹریٹجیز کو بیٹ کر رہے ہیں, اور لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کی ریکمنڈیشن کے بیس کے اوپر کرتے ہیں. اور اس سوشل میڈیا کی وجہ سے اور ای کامرس کی وجہ سے وہ جو آپ کا جو ٹریجیکٹری بنتی تھی آپ کی مارکیٹنگ کی یا آپ کی سیلز کے زیادہ ہونے کی, وہ ٹائم پیریڈ بہت شارٹ ہو گیا, اور لوگ جو ہیں بہت ایکسپونینشلی ایسے پلیٹ فارم جو کسٹمرز کو, صارفین کی چیزوں کو پریورٹائز کرتے ہیں اور اچھی ویلیو ایڈ کر کے لوگوں کو چیزیں دیتے ہیں, وہ بہت جلدی گرو کر رہے ہیں. اچھا زکا صاحب, بہت ساری اسکیمز ایسی آتی ہیں, آپ پیسے لائیں, پیسے ہمیں دیں, انویسٹ کریں, ہم ای کامرس کر رہے ہیں, اس کے بعد آپ کو اس کا ریٹرن ملے گا, اور اس میں پھر وہ چین سسٹم شروع ہو جاتا ہے. جیسے پیرامڈ اسکیم آئی, بہت ساری فیک کمپنیز جنہوں نے فراڈ کیے لوگوں کے ساتھ, کہ جو ٹاپ پر موجود ہے وہ تو پروفٹ لے گیا, لیکن جو بعد میں آنے والے ہیں ان کے لیے پروفٹ نہیں, اس کو بھی ای کامرس کا نام. اب ایسے بزنسز جو کہ فراڈ ہیں, چاہے وہ اپلیکیشنز استعمال کر رہے ہیں, وہ یوٹیوب چینلز استعمال کر رہے ہیں, یا پھر وہ اس طرح سے اپنا بزنس فلرش کر رہے ہیں جس میں واٹس ایپ گروپس ہیں یا فیس بک گروپس بنا کر, وہ بھی ای کامرس میں ہی شامل ہوتے ہیں, یا ان کے سدباب کے لیے ان کو الگ سے کیٹیگرائز کرنے کی ضرورت ہے؟ ڈیفینیٹلی ان کو علیحدہ سے, کیونکہ وہ تو پونزی اسکیمز ہیں جی. سو ان سے تو لوگوں کو بہت دور بھاگنا چاہیے. لوگوں کو اویئر کیسے کریں گے کہ یہ پونزی اسکیمز ہیں اور ان کی کیا خطرات کیا ہیں, اس میں دھوکے کے چانسز کیا ہیں؟ آئی تھنک کہ سوشل میڈیا اور میڈیا جو ہے اس میں بہت اچھا کردار ادا کر سکتا ہے, اور لوگوں کو اس چیز کی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ وہ شارٹ کٹ کی وجہ سے لالچ میں آ کے ان اسکیمز میں بغیر تحقیق کیے انویسٹ نہ کریں. اور یہ اس طرح کی جتنی بھی پونزی اسکیمز ہوتی ہیں وہ سب کا پیٹرن ایک ہی ہوتا ہے, اور وہی والا جو آپ نے کہا کہ پیرامڈ کی فارم میں ہوتا ہے کہ 1 سے 2, 2 سے 4 اور 4 سے 6 والا جو ان کا اسکیم ہوتی ہے. سو لوگ اس میں انویسٹ کر دیتے ہیں اس لالچ, اور کچھ لوگوں کو شروع میں فائدہ بھی ہوتا ہے, اور وہی لوگ پھر جو ہے زومبیز بن جاتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو لے کر آتے ہیں, اور پھر الٹیمیٹلی ایک دن پتہ چلتا ہے کہ وہ مسئلہ جو ہے وہ عمارت پوری کی پوری گر گئی ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور پونزی اسکیموں سے بندوں کو دور رہنا چاہیے. لوگوں کو اپنے اسکل سیٹس کو امپروو کر کے اپنے بزنسز کو سٹارٹ کرنا چاہیے. پاکستان جو ہے وہ 23 کروڑ لوگ ہیں یہاں پہ, اور اگر وہ اپنے بزنسز کریں, آپس میں ٹریڈنگ کریں, اور جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے ان چیزوں کو کریں, تو وہ زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو کہ شارٹ کٹس اور شارٹ ٹرم گینز کی خاطر وہ کسی غلط جگہ پہ جا کے انویسٹ کریں. اچھا زکا صاحب, اگر گھر میں ہم کوئی بزنس سٹارٹ کر رہے ہیں, آن لائن بزنس سٹارٹ کر رہے ہیں, تو کیا اس کی رجسٹریشن بھی اتنی ضروری ہے کہ جہاں ہم ایک آؤٹ لیٹ بناتے ہیں؟ آئی تھنک کہ انیشیلی جب تک آپ ایک خاص لیول تک نہیں جاتے دیٹ ڈزنٹ میٹر, لیکن جب آپ کا بزنس ایک خاص لیول سے اوپر ہو جاتا ہے تو تب ڈیفینیٹلی رجسٹریشن کروانی چاہیے. گورنمنٹ کی جو کمپلائنس ہیں ان کو پورا کرنا چاہیے, ٹیکسیشن ہے, گورنمنٹ کی کمپلائنس ہے, وہ سارے اس میں اندر آ جائیں, بیکاز اف یو وانٹ ٹو گرو ٹو اے سرٹن لیول تو یہ ساری چیزیں ضروری ہیں. ادروائز آپ جو ہیں وہ مے بی کہ فیو تھاؤزنڈس تو کما سکیں بغیر کمپلائنس کیے, بغیر گورنمنٹ کی کمپلائنس کو آنر کیے ہوئے, لیکن آپ ایک خاص حد سے گرو نہیں کر سکتے. گلوبل ولیج بن گئی دنیا, اور اب یہاں بیٹھے آپ لوگوں کو وہ سروسز فراہم کر سکتے ہیں. کسی کو امریکہ سے اگر یورپ میں کوئی ہوٹل چاہیے تو آپ اس کو بک کروا کے دے سکتے ہیں, تو یہ بھی ای کامرس میں ہی آتا ہے. اور یہ اسکل سیٹ کتنی ڈیوریشن کا ہے, اور اس کے لیے آپ کو کیا کیا ریکوائرڈ ہے, انٹرنیٹ, لیپ ٹاپ کے علاوہ اس میں بیسیکلی پیسے کتنے چاہیے؟ میں اس سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم ایگزیکٹلی یہی کہہ رہے ہیں. ہم پاکستان سے بیٹھ کے, ہمارے 170 کولیگ جو ہیں وہ پاکستان سے بیٹھ کے ساری چیزیں یو ایس اے میں سیل کر رہے ہیں. سو ہمارا جو پلیٹ فارم ہے وہ امیزون کے اوپر ہے, اور ہماری جو سیلر اکاؤنٹ ہے وہ امیزون کے اوپر ہے. تو ہمارا ایک بھی کسٹمر جو ہے وہ سارے کے سارے کسٹمر یو ایس اے میں. سو ایگزیکٹلی دس از وٹ یو آر سینگ کہ ہم یہاں سے بیٹھ کے اس چیز کو کریں, بیکاز کہ یہاں پہ جاب اپرچونیٹیز کریٹ ہوں. لیکن اگر آپ جو ہیں وہ کہیں سے بھی بیٹھ کے کرنا چاہتے ہیں تو آئی تھنک کہ منی از ناٹ دا امپورٹنٹ, رادر دا اسکل سیٹ از مور امپورٹنٹ. اور سو اگر وہ ہے تو منی کے لیے تو لوگ پارٹنرشپس کر لیتے ہیں اور وہ چیز آ جاتی ہے. سو منی بہت سے لوگوں کے پاس ہے, مین پوائنٹ ہے کہ رائٹ اسکل سیٹ ہو اور وہ رائٹ اپروچ کے ساتھ اس چیز کو کر سکیں. سو اس چیز نے انیبل کر دیا, یو کین ورک فرام اینی ویئر, you can do any, because it's a global village. ایٹ دا اینڈ آف دا پروگرام بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم کیا ای کامرس کریں گے, ہمارے تو سبجیکٹس ہی ڈفرینٹ تھے. ان نوجوانوں نے جنہوں نے آن لائن بزنس کرنا ہے, ای کامرس میں آنا ہے, کوئی شارٹ سا پیغام دینا چاہیں گے؟
सो मैं ये चाहूँगा उन लोगों को कि जो कुछ हमारी यूनिवर्सिटीज़ में इस वक्त टीच हो रहा है वो बहुत अच्छा है, लेकिन जो इस वक्त मार्केट की नीड है उसके साथ अपने आप को हम आहंग करें और उसके अंदर आपके टेक्निकल स्किल्स और टेक्निकल स्किल्स के साथ साथ आपके सॉफ्ट स्किल्स की बहुत ज़्यादा अहमियत है। सो उन सॉफ्ट स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए उन लोगों को चाहिए, बच्चों को चाहिए जो यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हो रहे हैं कि बिफोर दे आर कमिंग फ्रॉम एंड दे आर मेकिंग देमसेल्फ रेडी फॉर इंडस्ट्री, वो अपने सॉफ्ट स्किल सेट्स के ऊपर जिसमें कम्युनिकेशन है, इनोवेशन एंड क्रिएटिविटी है, एनालिटिकल स्किल्स हैं, इन चीज़ों को इम्प्रूव करें, उन पर ख़ास तवज्जो दें। बहुत शुक्रिया ज़काल मुस्तफ़ा साहब। और जो मैं समझाऊँ वो ये कि हुनर ही काबिलियत बढ़ाते हैं और काबिलियत ही कामयाबी की ज़मानत होती है। बहुत शुक्रिया ज़काल मुस्तफ़ा साहब, आप ई कॉमर्स के हवाले से बात कर रहे थे और बहुत सारे नौजवान मेरे जैसे नौजवान जो ये चाहते हैं कि आज अगर हमें ई कॉमर्स का पता चला है तो शाम तक हमारा बिज़नेस फ्लरिश कर रहा हो और अगले दिन तक हम बिल्कुल ऐसे हों कि जी हमारा ई कॉमर्स का बिज़नेस है और हम पूरी दुनिया को रीच कर रहे हैं। कुछ ऐसे भी ख्यालात होते हैं, कुछ ऐसी ख्वाहिशात भी होती हैं, लेकिन कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और कंसिस्टेंसी के साथ काम करना, मेहनत करना, लगन के साथ काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर ही इसी बात के साथ अपने प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। अपनी मेज़बान माहनूर कुरैशी और रिजवान अली अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह अल्लाह हाफ़िज़। हाफ़िज़।